अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट युसरा बलोच और आप देख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह का आगाज़ बहुत अच्छे से हो रहा होगा और कोशिश की करें कि अपनी सुबह का आगाज़ एक पॉजिटिव सोच के साथ किया करें। और मेरी सुबह का आगाज़ मेरे चाय के कप के साथ होता है, क्योंकि चाय एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा मशरूब है जो आपको सुबह सुबह जगाने में और हर काम कराने में बड़ा वाइटल रोल प्ले करता है। तो आप भी पॉजिटिव सोच और चाय के कप के साथ आगाज़ किया करें। आज हम बात करेंगे थोड़ी सी सोशल मीडिया के ऊपर, क्योंकि सोशल मीडिया जो है वो हमारी ज़िंदगी में बड़ा वाइटल रोल प्ले करता है। एक क्लिक पे हमें बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं। हम डिक्शनरी में पहले हम एक कोई हार्ड फॉर्म में कोई डिक्शनरी होती थी, उसमें वर्ड्स तलाश करते थे। ऐसे और भी बहुत सी चीज़ें हैं जिसमें हमें बड़ा मेहनत करना पड़ता था और बड़ा टाइम लगता था उसके ऊपर। लेकिन अभी वन क्लिक के ऊपर हमें बहुत कुछ मिल जाता है। सोशल मीडिया में ने हमारी लाइफ में एक पॉजिटिव चेंज तो लाया है, साथ में सोशल मीडिया का एक थोड़ा सा नेगेटिव भी हम साइड देख रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया की वजह से हम देखते हैं कि बहुत से लोग अडॉप्ट कर रहे हैं ऐसी चीज़ों को जो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती। और ऑब्वियसली सोशल मीडिया के ऊपर हम अपने जो 5 मिनट या 3 मिनट या 2 मिनट डालते हैं वो बहुत ही खूबसूरत सी ज़िंदगी को दिखा रहे होते हैं। उस पे हमारी जो हार्श रियलिटीज़ होती हैं उनको नहीं दिखाया जाता। तो कहीं न कहीं हम डिप्रेशन का भी शिकार होते हैं कि फ़लाँ बंदे की लाइफ बहुत अच्छी गुज़री है, फ़लाँ बंदा 4 लाख सैलरी ले रहा है, फ़लाँ बंदा वहाँ पे जा रहा है, यहाँ जा रहा है। तो वो एक बहुत ही आइडियल पिक्चर हमारे सामने आती है और हम उसी को कॉपी करने में लग जाते हैं। एक ऐसी रेस में चले जाते हैं जिसका कोई अंजाम इतना अच्छा नहीं होता। तो आज हम इसी के ऊपर बात करेंगे, सोशल मीडिया के ऊपर। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अनस अब्रार, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। आपको वेलकम करते हैं सर। थैंक्स फॉर हैविंग मी। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अब्रार, क्योंकि सोशल मीडिया बहुत ही ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहा है हमारी लाइफ में, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी। आप क्या समझते हैं कि हम पॉजिटिविटी की तरफ सबसे ज़्यादा जा रहे हैं या नेगेटिविटी की तरफ जा रहे हैं? देखें, सबसे ज़्यादा जो अहम चीज़ है वो ये है कि इंसानी फ़ितरत जो है वो हमेशा नेगेटिविटी की तरफ माइल होती है, हुँ, पॉजिटिविटी की तरफ नहीं। हुँ, पॉजिटिविटी की तरफ जाने के लिए आपको स्ट्रगल भी करनी पड़ती है। सोशल मीडिया अनफॉर्चुनेटली अगर हम इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ सब कॉन्टिनेंट देखें, पाकिस्तान और इंडिया, चूँकि हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में काउंट होते हैं, तो हमारे यहाँ पे दूसरों से मरूब होने की एक कैरेक्टरिस्टिक पाई जाती है। तो पॉजिटिविटी अगर हम ढूँढना चाहें तो सोशल मीडिया के ऊपर इतनी ज़्यादा है। आपने कई लोगों को देखा होगा कि हुँ, फ्रॉम स्क्रैच उठते हैं, सोशल मीडिया की हेल्प लेते हैं, स्किल्स सीखते हैं और ग्लोबली अपना नाम बनाते हैं। हुँ। ऑन द अदर साइड जो नेगेटिव इम्पैक्ट है वो ये है कि हम लोग, जैसे आपने भी बात की है, कि हम लोग उन आर्टिफ़िशियल चीज़ों से मुतासिर होके उसे अपनी ज़िंदगी से कोरिलेट करना स्टार्ट कर देते हैं, हुँ। जिसकी वजह से नेगेटिविटी आती है और फिर डिप्रेशन आता है। आगे चल के हम इसको फर्दर एक्सप्लोर भी करेंगे कि ये किस अच्छा तरह से चीज़ों को इम्पैक्ट अनस, करती मुझे है। ये बताएँ थोड़ा-सा कि हम जब आर्टिफ़िशियल चीज़ों को देखते हैं तो हम एक क्रिटिकल एनालिसिस की तरफ क्यों नहीं जाते कि किसी ने अगर हमें अपने 3 मिनट दिखाएँ तो ऑब्वियसली 3 मिनट अच्छे ही दिखाएँगे, कोई बुरी चीज़ तो नहीं पोस्ट करेगा ना। तो हम एकदम से उस चीज़ को क्यों पिक कर लेते हैं? देखिए, जो हमारे पास जिस तरह एवोल्यूशन हुई है सोशल मीडिया की, हुँ, इसमें एक रील फॉर्मेट आ गया हुआ है, हुँ, जिसे हम शॉर्ट्स भी कहते हैं, रील्स भी हुँ, कहते हैं। पहले हमारे पास लॉन्ग फॉर्मेट होता था, जिसमें हमारे पास कोई 10 मिनट्स की वीडियो है, 30 मिनट्स की है, उसमें हमारी जो हार्मोनल सिक्रीशंस थी, वो सेम लेवल की हो रही होती थी। अब जब से ये रील्स का फॉर्मेट आना स्टार्ट हुआ है, अब इसमें क्या हो रहा है कि आपके पास 30 सेकंड की एक रील आती है, या 1 मिनट की एक रील है। आपको एक रील शो होती है, जो कि आपके प्लेज़र के हार्मोन को ट्रिगर करती है। आप नेक्स्ट रील करते हैं, वो आपके सैडनेस के हार्मोन को ट्रिगर करती है। नेक्स्ट करते हैं, वो एक्साइटमेंट को ट्रिगर करती है। सो जब आपकी बॉडी, आपकी जो केमिकल बायोमैकेनिक्स हैं, वो जब अल्टर हो जाती हैं, आपकी हार्मोनल सिक्रीशंस डाइवर्ट हो जाती हैं, तो आपकी जो क्रिटिकल थिंकिंग का जो आपके ब्रेन के अंदर सेंसर्स हैं, हुँ, वो काम करना बंद कर देते हैं। उस टाइम हम सिर्फ वही देखते हैं जो हमारे सामने होता है, हम उसको एनालाइज़ नहीं करते कि हुँ, इसके बैकएंड पे क्या हुआ होगा। अब एक जो रील आपके सामने आई है, या एक जो वीडियो आपके सामने आई है, उसके अंदर आपके पास कट का ऑप्शन है, डिलीट का ऑप्शन है, अनडू का ऑप्शन है, लेकिन आपकी रियल लाइफ में ये ऑप्शन नहीं है। एग्ज़ैक्टली। और अनफॉर्चुनेटली चूँकि हमारे पास लैक ऑफ एजुकेशन का प्रॉब्लम भी है, तो हम ये जानते ही नहीं है कि जो एक वीडियो हम तक पहुँची है, वो किन-किन मराहिल से, प्रोडक्शन से होके हमारे पास पहुँची हुँ। है। अच्छा तो आप क्या समझते हैं कि आजकल का नौजवान जो है वो बड़ा अपडेटेड है, जानता है इन चीज़ों को कि हम एडिट करके कितने कट्स लगा के चीज़ों को आगे पोस्ट करते हैं, उसके बावजूद भी इतने ज़्यादा डिप्रेशन का शिकार हैं, कंपैरिज़न का शिकार हैं कि अक्सर हम देखते हैं अनस के कहीं कहीं भी दोस्त
4 दोस्त 5 दोस्त खाना खाने के लिए जाते हैं तो उस फूड को एंजॉय नहीं किया जा रहा होता, वो एंजॉय किया जाता है कि सबसे पहले फूड आई हुई होती है, चारों के चारों लोग पिक्चर क्लिक करते हैं, उसके बाद खाना शुरू किया जाता है। ये बड़ी एक अनफॉर्चुनेट चीज़ है हमारे यहाँ कि पहले एक वक्त था कि हम लोग खुशियों को सेलिब्रेट करते थे। हमारे पास एक कैमरा हुआ करता था जिसके अंदर 30 पिक्चर्स आया करती थी या 20 पिक्चर्स आया करती थी। अब्बू से पैसे लेते थे, जाके वो रील भरवा के लेके आते थे, वो 30 पिक्चर उसमें से 1 या 2 पिक्चर हम एक इवेंट पे लेते थे और वो एक बड़ी यादगार होती थी। अब हमारे पास एक ऑप्शन आ गया है कि हम लोग क्लिक्स पे क्लिक्स करते जा रहे होते हैं और हम एक्चुअली उस खुशी को सेलिब्रेट नहीं करते। हम उस खुशी को दूसरों को डिप्रेस करने के लिए, मैं इम्प्रेस भी नहीं, डिप्रेस करने के लिए कहूँगा। अच्छा, कहीं ना कहीं अनस यहाँ पे ये भी होता है कि हम अपना एक झूठा इमेज सेट कर रहे होते हैं, एक तासुर झूठा बना रहे होते हैं, अपने एक ऐसे उसमें जी रहे होते हैं, एक ऐसे सर्कल में जो रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं कर रहा होता, और कहीं ना कहीं फिर वो जब रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता वो हमें डिप्रेशन की तरफ लेके जाता है, हमें परेशान करता है, क्योंकि वो रियलिटी में वो चीज़ें तो नहीं होती। बिल्कुल ऐसे ही है, आपके सामने कई इन्फ्लुएंसर्स भी ऐसे, मैं स्पेसिफिकली कहूँगा कि वो दुबई जाते हैं या डिफरेंट जगहों पे जाते हैं। अभी आपके सामने कई स्टोरीज़ भी रिवील हुई हैं कि जब इन्फ्लुएंसर्स ने डिप्रेशन की वजह से खुदकुशी की है क्योंकि उनके ऊपर कर्जे इतने ज़्यादा चढ़ गए हुए थे कि उनसे वो नहीं अदा किए जा रहे थे। होता ये है कि जब आपने व्यूअरशिप गेन करनी है तो आपने लोगों को वो चीज़ दिखानी है जो कि हम एक टाइम पे डिश एंटेना पे हीरोज़ की लाइफ में देखते थे, मूवीज़ में देखते थे। अब जब हमने देखा कि हमारे साथ का, हमारे शहर का एक लड़का है, ये किसी ऑडी के ऊपर घूम रहा है, किसी लांसर गाड़ी के ऊपर घूम रहा है, तो हमने सोचा कि यार ये बंदा पता नहीं किस तरह यहाँ पर पहुँच गया है। अब आपको ये नहीं पता एक्चुअल में कि जिस गाड़ी पे वो घूम रहा है या जिस फ्लैट में वो रह रहा है, दरअसल वो उसका नहीं है। या तो वो स्पॉन्सर्ड है किसी की तरफ से, या स्पॉन्सर्ड नहीं भी है तो वो अपना पीआर बिल्ड करने के लिए कहीं से उधार लेके, कहीं से लोन लेके उसको मैनेज करता है ताकि लोगों को मैनिपुलेट कर सके। लोग उसको रियलिटी समझते हैं और अपनी लाइफ को उससे कोरिलेट करना शुरू कर देते हैं, जबकि आपकी लाइफ एक रियल लाइफ है और वो एक स्क्रिप्टेड लाइफ होती है। एग्जैक्टली अच्छा, थोड़ा सा इस तरफ भी आते हैं कि अक्सर ख़वातीन की बड़ी डांस करती हुई वीडियो आ रही होती है, बड़ी आइडियल सी उन्होंने एक इमेज क्रिएट किया हुआ होता है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं हम देख रहे होते हैं कि जो किसी चीज़ में हम एक खूबसूरत रक़्स होता है वो दिखाया जाता है, कहीं ना कहीं वो ऑडियंस को बहुत से ज़्यादा व्यूअर्स को लेने के चक्कर में बहुत सी कंट्रोवर्सीज़ भी की जा रही होती हैं, ऐसी चीज़ें की जा रही होती हैं जो हमारी सोसाइटी में अनएक्सेप्टेबल हैं। किसी की ड्रेसिंग चॉइस पे या किसी के कपड़े पहनने पर एतराज़ नहीं है, लेकिन हम एक स्पेसिफ़िक पर्पस के तहत किसी को ट्रिगर करें और उसमें डेफिनेटली जो चीज़ देखी जाती है बनाई भी वहीं जाती है। कहीं ना कहीं हमारी ऑडियंस का भी कसूर है इसमें। देखिए, ह्यूमन इंस्टिंक्ट्स की हमने स्टार्ट में बात की थी कि हमेशा नेगेटिविटी की तरफ जाती है। तो जब हमारे यहाँ विद एवोल्यूशन, जब हमारी मीडिया इंडस्ट्री में एवोल्यूशन होना स्टार्ट हुई है, तो अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ वुमेन को जो है वो एज अ प्रोडक्ट डिस्प्ले किया गया है। उसकी हमने ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स को स्नब कर दिया। हम उसे इंडस्ट्री में के अंदर भी और हमारी जो एडवर्टीजमेंट मार्केटिंग एजेंसीज हैं उसके अंदर भी हम उसको एज प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। अब ह्यूमन नेचर ये है कि वो जिस चीज़ की तरफ अट्रैक्ट होता है या राग़िब होता है उसको वो चीज़ हमेशा भाएगी। सो हमारी जो फीमेल इन्फ्लुएंसर्स हैं, जब वो देखती हैं कि एक ही सिमेट्री में कंटेंट चल रहा है लेकिन अब उस पर व्यूअरशिप कम होना शुरू हो गई है, सो दे थिंक कि अब कुछ ऐसा हमें करना चाहिए कि जिसकी वजह से व्यूअरशिप दोबारा हमारी तरफ गेन हो। अब उसके अंदर क्या होता है, जब आपकी रेस लगी हुई है, क्योंकि आपकी रेस सिर्फ लोगों के साथ नहीं है कि हमने लोगों को किसी तरह से इम्प्रेस करना है, आपके जो फील्ड के लोग हैं आपने उनसे भी एक्सेल करना है। अब आपके जहन के अंदर भी आइडियाज़ आते हैं कि मैं किस तरह से कोई ऐसा स्टंट या ऐसी कोई इमेज क्रिएट करूँ कि मेरे साथ वाले इन्फ्लुएंसर्स पीछे रह जाएं और मैं आगे निकल जाऊँ, क्योंकि आपको पता है ये पीआर की गेम है ना सारी, बिल्कुल कि आपको उतनी ज़्यादा पीआरशिप मिलती है। सो अब क्या करती हैं हमारे इन्फ्लुएंसर्स कि वो 1 बाय 1 वेस्ट से देखती हैं कोई चीज़ और फिर वो क्या करती हैं कि उन बाउंड्रीज़ को, जो कि हमारी सोशल बाउंड्रीज़ भी हैं और हमारी रिलीजियस बाउंड्रीज़ भी हैं, उसको वायलेट करती जाती हैं। और जब आपकी सारी की सारी चीज़ एवॉल्व करना शुरू कर जाए आपके फाइनेंसिस की तरफ, फिर आप सही और गलत उसको भूल जाते हैं और आप उसके आफ्टर इफेक्ट्स भी भूल जाते हैं कि उसके बाद उस सोसाइटी के अंदर उसका क्या इफेक्ट आ रहा है। लेकिन अनस ये भी तो है कि हम एक उसको तो कसूरवार एक इन्फ्लुएंसर को तो ठहरा रहे हैं, लेकिन हम साथ में ये भी तो देखें ना कि हमारी सोसाइटी भी उन्हीं चीज़ों को बार बार स्क्रॉल कर रही है और उन्हीं चीज़ों को बार बार देख रही है। जो चीज़ देखी जाती है तो कंटेंट भी तो वैसा ही बनाया जाता है ना। फिर देखिए, ये दोनों चीज़ें एक दूसरे के लिए आप समझ लें कि डायरेक्टली एक दूसरे को प्रोपोर्शनेट कर रही हैं। वो इस तरह से कर रही हैं, अगर आप कहें कि व्यूअर देखना चाहता है इसलिए हम ऐसा बना रहे हैं और व्यूअर के ऊपर आप डालना शुरू कर दें, तो दोनों बातें सम हाउ मैनेजेबल हैं। लेकिन आपको ये देखना चाहिए कि जब आप
ایک چیز ہیومن نیچر کو ٹارگٹ کرتے ہوئے ڈسپلے کریں گے تو انسان نے اس کی طرف جانا ہے, اس کی نیچرل پاور ہے کہ وہ اس چیز کی طرف ہوگا. اب انسان کی نیچر کے اندر مال کی اور خاتون کی یہ اٹریکشن ڈالی گئی ہے. سو آپ اس کو جو دکھانا شروع کر دیں گے وہ دیکھنا شروع کر دے گا. اگر آپ نہیں دکھائیں گے, آپ اس کے اوپر بیریئر لگا دیں گے. پاکستان کے اندر پیمرا جو ہے وہ آپ کی چیزوں کو ریگولیٹ کرتا ہے, وہ ان چیزوں کو آگے نہیں آنے دیتا. اب تو انفارچونیٹلی وہ ریگولیشن بھی پتہ نہیں کس لیول پہ چلی گئی ہوئی ہے, لیکن ایک ٹائم تھا کہ آپ کے پاس آپ کی نیوز چینلز کے اندر بھی ان چیزوں کو اسٹرکٹلی مانیٹر کیا جا رہا ہوتا تھا. اب وہ مانیٹائزیشن نہیں رہی. اس کے آفٹر افیکٹس یہ آنا شروع ہو گئے ہیں کہ آہستہ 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 نیوز چینلز نے, ڈفرینٹ کمپنیز نے بھی یہ دیکھا کہ جتنی زیادہ ہم اس کو گلوریفیکیشن دیں گے اتنا زیادہ ہماری ویورشپ, ہماری ٹی آر پی بڑھنا شروع ہو جائے گی. ٹی آر پی بڑھنا شروع ہو تو اس جائے طرح ہم گی. نے سائیکالوجی کو مینیپولیٹ کیا. انس ابھی مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سوشل میڈیا اینڈ کمپیریزن کے اوپر. ہمارے ساتھ انس ابرار موجود ہیں. انس, آپ کی بھی چائے آ چکی ہے تو اپنی چائے سے اب دوسرے اس کا ہم آغاز کرتے ہیں دور کا. تو چائے بھی پیتے رہیں ساتھ ساتھ اور اپنی گفتگو بھی کرتے رہیں. بس دیکھنا یہ کہ چائے گرم ہے یا باتیں گرم ہے. یہ تو ابھی اندازہ ہوگا. اچھا انس, یہ بھی بتائیں کہ آپ خود بھی ظاہر سی بات ہے پوڈ کاسٹ کرتے ہیں, ایسے ٹاپکس پہ بات بھی کرتے ہیں جو اویئرنیس لا سکیں, اور بہت امپورٹنٹ بھی ہے ہماری سوسائٹی میں ہونا بھی چاہیے کہ کیونکہ ہم اویئرنیس پہ بہت زیادہ کام نہیں کم کام کرتے ہیں. اکثر یہیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ ریلز ہی آ رہی ہیں اور ایسی چیزیں آ رہی ہیں. تو اگر ہم اویئرنیس کے اوپر جو ہم کام کر رہے ہوتے ہیں, کیا آپ کو نظر آتا ہے کہ لوگ اس چیز کو بھی دیکھنا پسند کرتے ہیں؟ بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ انٹرٹینمنٹ کی طرف ہمیشہ ٹلٹ زیادہ رہے گا ہیومن نیچر ہونے کی وجہ سے. دوسری بات, فائنینشیل ویو پوائنٹ سے آپ کے جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بھی ہیں وہ بھی زیادہ انٹرٹینمنٹ کو ہی پش کرتے ہیں کہ لوگ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمیشہ انسان کی زندگی میں دکھ کا فیز بھی آتا ہے. بالکل. اسے نیڈ بھی ہوتی ہے کہ اسے سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ چاہیے ہوتی ہے. تو ہمیشہ ایک اسپیس رہتی ہے کہ آپ اس چیز کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں وہ چیز ملے. اب اس کا ایفیکٹ کتنا زیادہ ہوتا ہے وہ ڈپینڈ اس چیز پہ کرتا ہے کہ وہ بندہ کتنی دفعہ اس انفارمیشن کا ایکسپوجر لے رہا ہے. اگر میں جاتا ہوں, میں ایک گانے کو بار بار پلے کرتا ہوں تو وہ میرے اعصاب پہ طاری ہو جاتا ہے. میرے ہاتھوں کی موومنٹس کے اندر بھی وہ آپ کو نظر آئے گا. اسی طرح اگر میں نے کسی چیز کا میکسیمم ایکسپوجر لینا ہے تو مجھے اس انفارمیشن کو بار بار ایکسپوزڈ ہونا پڑے گا. سو جس کانٹینٹ پہ ہم بھی کام کرتے ہیں اس کے لیے بھی ہمیں ریپیٹیٹیولی جو ہماری آڈینس ہے اس کو ایکسپوجر دینا پڑتا ہے. اس کی وجہ سے بھی پازیٹیو پروڈکٹیوٹی نظر آتی ہے ہمیں. اچھا انس, یہ بھی بتائیں کہ کیا آپ نے کس چیز پہ سب سے زیادہ کام کیا ہے؟ میں زیادہ کام کر رہا ہوں جو پاکستان کے اندر ایک جو ہمارا بوروڈ نظریات ہیں, خاص طور پہ لبرلزم ہے, اور اس کے علاوہ جو ہمارے انسٹیٹیوشنس کے اندر جو سیکولرائزیشن کا پروسیس ہے اس کے اوپر میں زیادہ کام کرتا ہوں. اسی سلسلے میں میرا تو اس میں کیا آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ سوسائٹی میں کیا ہو رہا ہے جس کے اوپر آپ کو, جو آپ کو چیز پنچ کر رہی ہے اور آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے اوپر کام؟ جو مین چیز پنچ کرتی ہے وہ یہ کرتی ہے کہ ہمیں چونکہ انفارمیشن کی بمبارڈمنٹ ہے تو انفارمیشن بمبارڈ یہی کی جا رہی ہے, جو ویسٹ کے آئیڈیاز ہیں ہمیں دکھایا جا رہا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں جو پرابلمز ہیں ان کا سولوشن ان آئیڈیالوجیز کے اندر ہے جو کہ آبسولیٹ ہو چکی ہوئی ہیں. کمیونسٹ نظریات, مارکسسٹ نظریات جن سے اب ویسٹ بھی پیچھا چھڑوانا چاہ رہا ہے اس کو اٹھا کے لا کے ہمارے اوپر امپوز کیا جا رہا ہے, اور ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ وہ نظریات ہیں جس کی وجہ سے آپ جناب ترقی کریں گے اور آپ دنیا کے اندر چھا جائیں گے. جبکہ اصل پرابلم یہ ہے کہ یہ نظریات ان میں سے کئی چیزیں ایسی ہیں جو کہ اسلام سے اور ہمارے ریلیجن سے نکال کے یہاں پہ اڈاپٹ کی گئی ہیں. تو ہمیں جو چیز پنچ پوائنٹ کرتی ہے وہ یہ کرتی ہے کہ جب یہ چیزیں ہمارے اپنے ریلیجن میں موجود ہیں, ایک ہمارے پاس الہامی کتاب موجود ہے جس کے اندر چیزیں موجود ہیں, تو وائی سیک ہیلپ فرام بوروڈ آئیڈیالوجیز. اچھا انس, آپ نے سمجھتے کہ کوئی اگر پازیٹیو چیز ہے, کوئی پازیٹیو نیو چیز ہم کسی بھی اس سے اڈاپٹ کر لیتے ہیں, کسی بھی کلچر سے, کسی بھی سوسائٹی سے, تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. اب اصل میں پازیٹیوٹی کا بھی آپ کو ایکسپلین کرنا پڑے گا کہ آپ پازیٹیوٹی سے کیا مراد لیتے ہیں. اب پازیٹیوٹی سے مراد اگر ہم اس کو ایک نیرو ڈاؤن کر کے دیکھیں تو جن خواتین کو حجاب کروایا جاتا ہے مکمل, جسے ہم ٹوپی برقع بھی کہہ دیتے ہیں, ان کے نزدیک پازیٹیوٹی وہ ہے. لیکن اس کو جو دوسرا سیکٹ دیکھتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ یہ تو نیگیٹو چیز ہے, یہ تو خاتون کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے. سو ہمیں پہلے پازیٹیوٹی کو ڈیفائن کرنا پڑے گا کہ ہم پازیٹیوٹی لیتے کس کو ہیں. اور پازیٹیوٹی یہی ہوتی ہے کہ جو آپ کے ریلیجن سے
اور آپ کی ایتھیکل نارم سے کانٹراڈکٹ نہ کریں. سو اگر آپ کسی ایسی چیز کو وہاں سے بورو کرنا چاہ رہے ہیں جو آپ کے ریلیجن سے کانٹراڈکٹ نہیں کرتی. اچھا، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ایک ڈریسنگ چوائس جس پہ آپ بات کر رہے ہیں، ڈریسنگ چوائس ایک کسی کا ذاتی فیل ہے، کوئی کسی بھی کوئی ٹریڈیشنل اٹائر کرنا چاہتا ہے یا کوئی ویسٹرن اٹائر کرنا چاہتا ہے، تو اس سے ہماری روایات کو، ہمارے ریلیجن کو، ہمارے کریڈ کو کوئی خطرہ نہیں ہے اس سے، کیونکہ اگر ہمارا دین یا اتنا انسان مضبوط ہے تو یہ چھوٹی موٹی چیزیں میٹر نہیں کرتی. دیکھیں کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کا انڈیویجول کیپیسٹی میں افیکٹ ہوتا ہے اور کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کا سوسائٹل افیکٹ ہوتا ہے. اب جہاں پر آپ ڈریسنگ کی بات کر رہی ہیں، اس کو میں 2 طرح سے ڈبنک کرتا ہوں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ اس سے کوئی افیکٹ کسی پہ نہیں ہونا چاہیے، کسی کو کیا مسئلہ ہے اس سے. تو پھر جو لوگ یہ آ کے کہتے ہیں کہ پھر جو مرد خواتین کو اسٹیئر کرتے ہیں، جس کو اب ہم ہراسمنٹ بھی کہتے ہیں، تو پھر تو آپ کو مردوں پہ بھی اعتراض نہیں اٹھانا چاہیے کہ وہ اگر اسٹیئر کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، آپ نے اپنی مرضی سے ڈریسنگ کر لی، وہ اپنی مرضی سے. میں کسی فزیکل وائلنس کی بات نہیں کر رہا، وہ کسی کو رائٹ نہیں ہے کہ وہ کسی کو ٹچ بھی کرے، لیکن آنکھوں کا دیکھنا، پھر آپ کسی کو پھر یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ میں ہراس ہو رہا ہوں. دوسری چیز جو اس کے اندر آتی ہے کہ ڈریسنگ کی آپ بات کر رہی ہیں، پاکستان کے اندر تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں جہاں پر ہمارے پاس پاورٹی ریٹ بہت زیادہ ہے، شادیاں نہیں ہو پا رہی ہیں، ہمیں پریکٹیکلی ہو کے سوچنا پڑے گا کہ شادی ایک انسان کی فزیکل نیڈ ہے، کوئی بھی انسان اس کے بغیر نہیں رہ سکتا. سو جب آپ کا ایکسپوجر کسی ایسی چیز کے اندر ہو رہا ہے جو آپ کی ہارمونل امبیلنسمنٹ کو کر رہی ہے، اضافہ کر رہی ہے اس کے اندر، وہ الٹیمیٹلی کیا لیڈ کرے گا؟ آپ سے کرائم کمٹ کروائے گا. کوئی بھی ایسا بیمار ذہن کا آدمی جس کے ذہن میں ہر وقت چیزیں ہی چلتی رہتی ہیں. دیکھیں ایک ڈپریشن، یا آپ نے ایک چیز سنی کہ آبسیسو کمپلسیو ڈس آرڈر، اس کے اندر ایک انسان کو بار بار خیال آئی جا رہا ہوتا ہے، وہ ہاتھ دھوتا چلا جا رہا ہے، دھوتا چلا جا رہا ہے، دھوتا چلا جا رہا ہے، 3 گھنٹے ہاتھ دھوتا جا رہا ہے. تو نہیں انس، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ کچھ طبقہ ایسا ہے جو تھوڑا سا، ظاہر سی بات ہے، لبرل خیالات رکھتا ہے، دوسرا طبقہ ایسا ہے جو تھوڑے سے کنزرویٹو رکھتا ہے. اسی طرح ہم جیسے سوشل میڈیا کو لے کے چل رہے ہیں، کچھ لوگ اس کو اڈاپٹ کرتے ہیں، کچھ لوگ نہیں اڈاپٹ کرتے. تو یہ تو ایک سوسائٹی میں بہت زیادہ کنفیوژن نہیں کریٹ کر دے گا؟ کیونکہ کچھ لوگ، ہمیں پھر لوگوں پہ ہی چھوڑنا چاہیے. دیکھیں کنزرویٹزم جو ہوتا ہے نا، اس کو 2 طرح سے دیکھا جا سکتا ہے. ایک تو ٹپیکل اس کا جو لغت میں معنی ہے تنگ نظری، وہ تو تنگ نظری تک فال کرتی ہے. لیکن جس کو ہم ڈیل کر رہے ہیں، اس میں ڈسکس کر رہے ہیں، وہ آتی ہے بیسیکلی انڈر دا امبریلا آف ریلیجن. اگر آپ پاکستان کی کانٹیکس میں بات کرتے ہیں تو پاکستان کی جو آئیڈیالوجی ہے وہ اسلامک آئیڈیالوجی ہے، اور ہمارا ریلیجن، نہ صرف ہمارا ریلیجن، دنیا کے جتنے بھی ریلیجن ہیں وہ سب حدودوں کے یود لگاتے ہیں. زندگی انسان کی اجتماعی ہو یا انفرادی ہو، اس کے اندر کوئی نہ کوئی آپ کی باؤنڈریز ہوں گی. سو اگر آپ کوئی ایسا ایکٹ کریں گے کہ جس کی وجہ سے آپ ریلیجن کو فالو کر رہے ہیں اور لوگ اس سے ناراض ہو رہے ہیں، تو آپ کو کنزرویٹزم، آپ وہ تو کہیں گے. اچھا نہیں انس، ہمیں پریویس دور میں یہ دیکھنے کو بھی ملا ہے. سب سے پہلے جب اسپیکر آیا، ٹیکنالوجی آئی، تو کہا جاتا تھا اسپیکر کو حرام قرار دے دیا گیا. اسی کے بعد ہمارے کچھ مذہبی حلقے ابھی اس کی کے اوپر اذان بھی دیتے ہیں، ہم اس کو استعمال بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اسی طرح ہر چیز کو ہم پہلے نیگیٹو کیوں لے لیتے ہیں؟ لائک اس کو کہہ دیتے ہیں کہ ہم اس کو اگر ویسٹ سے اڈاپٹ کر رہے ہیں تو یہ چیز غلط ہوگی. اچھا، اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ کمیونیکیشن کی تھیریز میں ایک ورڈ یوز ہوتا ہے لیگرڈس کا، کیونکہ سب سے اینڈ پہ جا کے ٹیکنالوجی کو یا کسی بھی چیز کو اڈاپٹ کرتے ہیں. دوسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی ہے کہ اسپیکر کو حرام قرار دیا گیا اور ٹیلی ویژن کو بھی حرام قرار دیا گیا، اس کے اندر بات یہ ہے کہ جو ہمارا ریلیجیس حلقہ ہوتا ہے یا ہمارے علماء ہوتے ہیں، وہ پہلے اس چیز کو انالائز کرتے ہیں. یہ بات آپ کی درست ہے کہ ایموشنلی وہ جب بھی کوئی پاکستان میں چیز آئی ہے تو اس کو ریزسٹ کیا گیا، لیکن بعد میں اس کو آپٹ کر لیا گیا. اس بات سے میں آپ کی سہمت ہوں، لیکن یہ ہے کہ اس چیز کے پروز اینڈ کونس کو انالائز کیا جاتا ہے پہلے. آپ جب فارماسیوٹیکل کے اندر کوئی ڈرگ لے کے آتے ہیں نا، تو اس کو پہلے ٹرائل کیے جاتے ہیں، اور ریبٹس کے اوپر ٹرائل کیے جاتے ہیں، اس کے ڈفرینٹ اینیملس پہ ٹرائل کیے جاتے ہیں، پھر اس کو ہیومن کے اوپر اپلائی کیا جاتا ہے. تو یہاں پر بھی یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ٹیکنالوجی یا یہ چیز آئی، اس کو پہلے انالائز کیا گیا، اس کے پروز اینڈ کونس دیکھے گئے، اس کے بعد اس کو آپٹ کر لیا گیا. آلدو یہ جو میتھڈ ہے یہ اتنا اپروپریٹ نہیں ہے، لیکن سامو بہرحال اس کو ایکسیپشن تو مل گئی ہے. ایکسیپشن تو مل گئی ہے. اچھا، تھوڑی سی پھر ہم سوشل میڈیا کے اوپر بات ہم ساتھ میں ریلیٹ کر ہی رہے تھے، لیکن اب مزید بھی تھوڑا سا اس کے اوپر. اچھا، آج کل میں یہ بھی دیکھتی ہوں، بہت سا دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو پیرنٹس، پہلے کہا جاتا تھا کہ وہ تنہائی کا شکار ہوتے ہیں، بچے مصروف ہوتے ہیں، تو آج کل تو پیرنٹس بھی خود سوشل میڈیا کے اوپر مصروف ہوتے ہیں اور بچے تنہائی کا شکار نظر آ رہے ہیں. اٹس ویری انفارچونیٹ. دنیا ترقی کرتی جا رہی ہے، جتنی زیادہ آسائشیں آتی جا رہی ہیں اتنی زیادہ مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. مشکلات بھی بڑھتی ہیں، اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ ہم جو پیرنٹس بھی ہیں آج کل، وہ گھر کے 4 دیواری کے اندر بیٹھ کر بھی ایون ایک کمرے سے بیٹھ کے دوسرے کمرے میں واٹس ایپ پہ بات کر رہے واٹس ہوتے ہیں، ایپ پہ اٹھ کے بات نہیں آ رہے کرتے ہیں، اور ہوتے ہیں. ایون کہا جا رہا ہوتا ہے باہر آ جاؤ،
ادھر چلے جاؤ, یہ چیز پک کر لو, وہ جو ہم بات کر کے کرتے تھے وہ چیز بڑی کم ہو گئی ہے. اصل میں یہ پرابلم ہے کہ جتنی ایڈوانسمنٹ ٹیکنالوجی کی ہوتی جا رہی ہے نا, اتنے زیادہ ہم لیزی بھی ہوتے جا رہے ہیں, اور اتنی زیادہ ہم لوگوں نے اپنی فزیکل ایکٹیویٹی بھی چھوڑ دی ہوئی ہے. اور جہاں تک ہماری جو پیرنٹنگ کا اتنا زیادہ مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے, وہ اس لیے بڑھتا چلا جا رہا ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو نگلیکٹ کر رہے ہیں, لیکن بعد میں ہمیں جو اس کے آفٹر افیکٹس نظر آئیں گے وہ بڑے ہولناک ہوں گے. اب بیبی ہے, جو ایک بچہ ہے ہمارے پاس, اگر 1 ایئر کی بھی ایج ہے, ہی وانٹس اٹینشن. اگر اس کے والد یا اس کی والدہ ایک کمرے میں بیٹھے ریلز دیکھ رہے ہیں تو وہ تیسرا بچہ بیٹھا بھی ریل ہی دیکھ رہا ہوگا. اچھا انس, ہم سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں اور چیزیں ہماری جو ہیں ڈیفینیٹلی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرف جا رہی ہیں, ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں, تو کیسے کیا جا سکتا ہے کہ ہم پیرنٹس کو تھرو سوشل میڈیا کوئی ایسے میسیجز دیں یا کوئی اس ٹاپک پر باقاعدہ اتنی زیادہ گفتگو کی جائے کہ ہم لوگوں کو صحیح راستے پہ دوبارہ لا سکیں؟ اصل میں ایک نیڈ ہے اس چیز کی. اب تو یہ بڑا خوش آئند ہوا ہے کہ 2025 کے بعد میں نے اسپیسیفکلی نوٹ کیا ہے بہت سے انفلوئنسرز ایسے ہیں جو صرف پیرنٹنگ پہ کام کر رہے ہیں. یہ انفارچونیٹ ہے کہ اس چیز کو اتنا زیادہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بوسٹ نہیں کرتے. اگین بات وہی آ جاتی ہے کہ اس کے اندر فائنینسز کی بات آ جاتی ہے کہ جو سوشل میڈیا کے اوپر چینلز بنے ہوئے ہیں, خاص طور پہ کڈس کے حوالے سے, ان کے اندر جن کلرز کا سلیکشن کی جاتی ہے, جن وائسز کی سلیکشن کی جاتی ہے, اس کی بیس پہ بچے آٹزم کا شکار بھی ہو رہے ہیں, ان کو ڈفرینٹ سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز ہو رہے ہیں. اچھا, ایک دوسرا یہ آٹزم بھی ہم کرتے ہیں, لیکن ساتھ میں مجھے یہ بھی بتائیں انس, آج کل شادیاں بڑی مہنگی ہو رہی ہیں اور سوشل میڈیا پہ ہم دکھاتے ہیں کہ دیکھتے بھی ہیں, اور بہت سے لوگوں نے ویڈیوز کہیں گئے ہوتے ہیں تو پوسٹ کی ہوئی ہوتی ہیں, ہم نے فلاں بندے کی شادی اٹینڈ کی, تو کوئی 10 دن میں وہ شادی چل رہی ہوتی ہے, اور اسی کو پھر اڈاپٹ اور لوگ بھی کرنے لگ جاتے ہیں. کوئی ڈھولکی بھی ہوتی ہے, مایوں بھی ہوتی ہے, حالانکہ ایک چھوٹا سا نکاح کریں اور بات ہی ختم ہو جاتی ہے. اور ویسٹ میں ہمیں یہ چیز بڑی کم نظر آتی ہے, یہ ان کی بڑی پازیٹیو چیز ہے. اگر میں یہی بات کرنا چاہ رہی تھی کہ ویسٹ سے ہم اگر ایسی چیز دوبارہ اڈاپٹ کر لیں تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے یا کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا, دوسری چیز میں یہی مینشن کرنا چاہ رہی ہوں کہ اب سبھی انہی شادیوں کے پیچھے لگ گئے کہ اتنی بڑی بڑی شادیاں ہو رہی ہیں تو ہمیں بھی ویسی شادیاں کرنی چاہیے. اور ظاہر سی بات ہے پاکستان میں لوگوں کو فائنینشلی بھی مسائل بہت زیادہ ہیں, تو اس کو کس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, یہ بڑا انفارچونیٹ ہو گیا ہے کہ جو مٹیریلزم ہے نا ہماری سوسائٹی کے اندر بہت زیادہ آ چکا ہوا ہے. اور آپ کے بھی پیرنٹس ہیں, میرے بھی پیرنٹس ہیں, جن ٹائم پہ ان کی شادیاں ہوئی ہیں, آپ کو یاد ہوگا گلی کے اندر ہی ٹینٹ لگا کے شادی ہو جاتی ہوتی تھی, اور دیٹس اٹ. ویسے مجھے تو یاد نہیں ہے, تصویریں میں نے دیکھی تھی. نہیں, مجھے یاد ہے کیونکہ جو میرا ابھی بھی ایریا ہے وہاں پر ابھی بھی اس طرح شادیاں ہوتی ہیں. اور جو آپ کا کھانا بنانے والا آتا ہے وہ محلے کا آپ کا نہیں آتا ہے, کوئی وہاں پہ کسی انسٹیٹیوٹ کا پڑھا ہوا, گلف کا پڑھا ہوا کک نہیں آتا کھانا بنانے کے لیے. لیکن یہ جو سوشل میڈیا کی ایولیوشن کے ساتھ جو یہ میرٹل ٹرینڈس چل پڑے ہیں کہ جس کے اندر آپ کا پہلے ڈیٹ فکسنگ ہو رہی ہے, پھر آپ کی مہندی ہو رہی ہے, پھر شینڈی ہو رہی ہے, اور یہ اس طرح کے پتہ نہیں کتنے ہی ایونٹس بن چکے ہیں. اب دراصل پرابلم یہ آ رہی ہے کہ یہ ایک بڑی پلان طریقے سے ہماری سوسائٹی کے اندر پینیٹریٹ کروایا گیا ہے. کیونکہ جو بھی سوسائٹی اس کی پروڈکٹیوٹی آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر اس کی پوسٹنگ اتنی زیادہ ہو رہی ہوتی ہے, جب ایک پکچر بار بار, ایک ویڈیو بار بار آئے گی, آبویسلی انس پھر اس کو لوگ اڈاپٹ تو کریں گے نا کہ ایک اتنے ایونٹس دکھائے جا رہے ہیں, اگر ہم یہ ایونٹ نہیں کریں گے تو ہم شاید سوشلی ہم فٹ ہی نہیں ہو پاتے. پھر لوگوں کا مائنڈ سیٹ اس طرف جانے لگتا ہے. یہ بات بالکل آپ کی درست ہے, اور اس کی ریزن یہی جس طرح میں بتا رہا تھا کہ پروڈکٹیوٹی جو ہے سوسائٹی کی اوور آل انکریز ہوتی ہے جب فیملی سسٹم انٹیکٹ رہتا ہے. یہ پلان طریقے سے ہماری سوسائٹی میں پینیٹریٹ کروایا گیا, جس کی وجہ سے ہمارے میرٹل سسٹم, میرٹل جو میرج کا سسٹم ہے وہ سارا بریک ہونے لگ گیا ہے. آپ کے سامنے ہوگا ابھی ریسنٹلی بھی ایک رپورٹ آئی ہے جس کے اندر لاہور ہائی کورٹ کے اندر آلموسٹ کوئی 100+ کیسز ڈیلی بیس پہ ڈیورس کے رپورٹ ہو رہے ہیں. اب اس کی ریزنس کیا نکل رہی ہیں, ہم بھی, ہمارے بھی دوست ہیں, آپ کے بھی فرینڈز ہیں, وہاں یہی بات نکلتی ہے کہ شادی اچھی طریقے سے نہیں ہوئی, میرا فلاں رشتہ دار ناراض ہو گیا, تم نے شادی کے بعد یہ نہیں کیا, تم شادی کے بعد وہاں نہیں لے کے گئے, مجھے شادی کے بعد یہ نہیں لے کے دیا. اب آپ اس چیز کو پریکٹیکلی اڈاپٹ کر رہے ہیں کہ جب ایک شادی ہوتی ہے, اگر ایک متوسط طبقے کا لڑکا ہے وہ اگر 1 لاکھ بھی پاکستان میں کماتا ہے تو 1 لاکھ کی پاکستان میں کوئی ورتھ نہیں ہے. اس 1 لاکھ کے اندر وہ ایک بالکل سمپل سی شادی کرتا ہے اور اس کے بعد ایک سمپل فیملی سسٹم وہ چلاتا ہے. جو شادیاں میں سوشل میڈیا پہ دکھائی جا رہی ہوتی ہیں, آپ اگر میں وداؤٹ مینشننگ اینی نیم, آپ ان کے بھیانک انجام دیکھیں. ریسنٹلی 3-4 شادیاں ٹوٹ چکی ہیں انفلوئنسرس کی, اور وہ وہی شادیاں ہیں جنہوں نے اپنے گھروں کے باہر آگ لگائی ہوئی تھی, اور ان کا پتہ نہیں کیا کیا ایونٹس ہو رہے ہیں, گاڑیوں کے اوپر پھول سجے ہوئے ہیں, بڑی بڑی سیجیں بن کے آ رہی ہیں,
اس کی وجہ سے ہماری وہ بچیاں جو گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں وہ یہ امیجن کرنے لگ جاتی ہیں کہ ہمارا بھی جو ہے نا ایک فیملی سسٹم بہت اچھا ہوگا, ایک میرے لیے لینڈ کروزر آئے گی, اس میں شادی کر کے اپنے گھر جاؤں گی, وہاں جو میرے ساس سسرال والے سسر ہوں گے, ساس صاحبہ ہوں گی, وہ ایسی ہوں گی جیسے ہمیں انفلوئنسر دکھا رہے ہوتے ہیں, روایتی بیٹیوں کی طرح. دیکھیں ایک ریئلٹی ہے, ہمارا جو کلچر ہے سب کانٹیننٹ کا, وہاں پہ یہ ساس سسر کا رشتہ اور بہو کا رشتہ اور نندوں کا رشتہ یہ ایک ٹپیکل چلا آ رہا ہے اور چلتا ہے. جب وہ کیمراز میں یہ دیکھتی ہیں کہ ان کی ساس سسر اور ان کے نند اور وہ تو بڑے اچھے ہیں, میرے تو ایسے نہیں ہیں, وہ تمہیں صبح اٹھا دیتے ہیں کہ تم اٹھ کے یہ کام بھی کرو. میں اس چیز کو انڈورس نہیں کر رہا کہ کام کرنے بچیوں نے, لیکن جب آپ ایک گھر میں آتی ہیں شادی کر کے اور آپ کو پتہ لگتا ہے کہ میں نے تو اگلے دن اٹھ کے شوہر کا ناشتہ بھی بنانا ہے, اس کے میں نے کپڑے بھی استری کرنے ہیں. جن انفلوئنسرز کو میں فالو کر رہا ہوں ان کو تو میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے ہسبینڈ کے کپڑے بھی استری کر رہی ہوں, یا وہ جو ہسبینڈ ہے وہ اپنی مسز کے ساتھ کوئی کام کروا رہا ہو. ابھی میں اچھا یہ ہم کہیں نہ کہیں ہمارا سوشل میڈیا یا کوئی بھی چینل ہے جو بھی, اس سے ہم کہیں نہ کہیں یا ہم اتنا سوچتے بھی نہیں ہیں چیزوں کے بارے میں کہ ہمیں اچھی پکچر ہی دکھائی جا رہی ہے, بری پکچر جو پیچھے ہے کیمرے کے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا, ہم صرف اسی کو فالو کر رہے ہیں. اچانک تھوڑی سی بات کرتے ہیں آپ کی پرسنل اچیومنٹس کے اوپر, اور بات کرتے ہیں کہ آپ اپنی لائف کیسے گزارتے ہیں, پیرنٹس کے ساتھ ٹائم کیسے اسپینڈ کرتے ہیں, سوشل میڈیا سے ہٹ کے کوئی ٹائم وائم دیتے ہیں؟ جی میں ٹائم دیتا ہوں. ابھی آج کل تو کچھ لائف بزی ہو گئی ہے زیادہ, لیکن اس میں ایک چیز یہ ہے کہ میرا جو سنڈے کا دن ہے وہ کمپلیٹلی میرا فیملی کے لیے ہے. اچھا, اس میں کسی بھی قسم کی فوراً انوالومنٹ نہیں ہونے دیتا. اچھا فون بھی نہیں یوز کرتے؟ بالکل بھی نہیں. تھوڑا سا موبائل کبھی کبھی اٹھا کے یوز کر لیتا ہوں, لیکن وہ گھر والے ڈانٹ دیتے ہیں تو پھر رکھ دیتا ہوں. باقی ہے کہ میں نے اپنے پیرنٹس کے لیے ٹائم رکھا ہے کہ آفس سے آتے ہی میں اپنے پیرنٹس کے پاس بیٹھتا ہوں. تو اور اس کے علاوہ جو میری انوالومنٹ ہوتی ہے, چونکہ اب میرا کام بھی کچھ اس ریلیشن سے ہے کہ میں نے سوشل میڈیا کے اوپر نظر رکھی ہوتی ہے, تو یہ انفارچونیٹلی ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ سم ٹائم نوٹیفیکیشن بلنک ہوتا ہے تو میں اٹھا کے دیکھ لیتا ہوں. تو اگر کبھی ڈانٹ پڑی ہے والدہ سے کہ رکھو فون میری بات سنو؟ وہ تو بات کرتے ہوئے مجھے کہتی ہیں کہ پہلے, پنجابی بولتی ہیں مجھے کہ پہلے فون پرا رکھ پھر میں نے گل کرنی ہے, ورنہ بعد چ تو کہنا تسی یہ گل کیتی نہیں سی. اچھا, اس لحاظ سے مجھے وہ اکثر کہتی رہتی ہے. اچھا تو پھر آپ کو کافی کانشیس ہوتے ہوں گے جب ان کے ساتھ بات کر رہے ہوں؟ میں تو کافی کانشیس ہوتا ہوں ان کے ساتھ بات کرنے میں کہ وہ ناراض نہ ہو جائیں. اچھا ساتھ انس یہ بھی بتائیں آپ کی ڈگری کس چیز میں ہے اور کس طرح آپ اس فیلڈ میں آئے, کیسے ایک ٹرن آیا آپ کی لائف میں؟ میری جو ہے بیسکلی تو میس کام کے اندر ڈگری تھی, اس کے بعد پھر میں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹرز کیا اور میں آئی آر کے اندر بھی ماسٹرز کر رہا ہوں پنجاب یونیورسٹی سے. تو یہ جو شفٹ آیا وہ انیشلی تو اتنا زیادہ تو ہمیں بھی نہیں پتا تھا کہ یہ لبرلزم کیا ہوتا ہے, یہ سیکولرزم ہے کیا, یہ چیزیں کوئی پڑھی نہیں تھیں ہم لوگوں نے. ہم لوگ تو وہی لکیر کی فقیر تھے کہ 5 نمازیں پڑھ لو, کوئی محفل کروا لو, دیٹس اٹ, دین کا نام یہی ہے. جب ود دا پیسج آف ٹائم جب ہم لاہور آئے پڑھنے کے لیے, کیونکہ میرا تعلق بھی جو ہے وہ صادق آباد ڈسٹرکٹ رحیمیہ خان سے ہے, تو یہ لیس پریویلیج ایریاز ہیں, یہاں پہ نہ تو کوئی ایکسپوجر ہے آپ کا لوگوں کے ساتھ. جب لاہور آئے یہاں پہ آ کے یونیورسٹیز میں ہم نے سیمینارز اٹینڈ کیے, ورک شاپس اٹینڈ کی, تو پتہ لگنے لگا, دماغ کھلنے لگا کہ یہ چیزیں بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. تب یہاں پہ انٹرسٹ پیدا ہونا شروع ہوا. پھر ہم لوگوں نے ایسے لوگوں کو سننا شروع کیا, اور یہ بائیس نہیں سننا شروع کیا. آپ نے کریٹیکل انالیسس کی بات کی تھی پہلے بھی, میں نے وہی بات کی کہ ہم لوگوں نے یہاں دونوں لوگوں کو سنا. ہم نے رائٹ ونگ کو بھی سنا, لیفٹ ونگ کو بھی سنا. اچھا تو بھی یہ چینج آپ کے اندر, تبھی یہ چینج آیا. ہم نے اس کو ہر کسوٹی پہ پرکھ کے دیکھا ہے کہ کہاں پہ اس کے پرکس ہیں. اچھا تو کبھی ایسے مشکلات آئی ہیں کہ کبھی کنفیوز ہوئے ہوں سوچنے میں کہ مجھے کون سا راستہ اختیار کرنا پڑے, تو پھر کس طرح آپ اس مشکل سے نکلتے ہیں؟ یہ بڑا مشکل سوال ہے. آپ نے بڑا گہرا سانس لیا, مجھے لگتا ہے اس کے پیچھے کوئی حقیقت ہے. اس کے پیچھے حقیقت ہے, لیکن بینگ اے مسلم میں آپ کو یہ کہوں گا کہ انسان کی زندگی میں یہ فیز تو آتا ہے کہ اسے چوز کرنے میں مشکل ہوتی ہے. لیکن یہ ہے کہ انسان اپنی ایفرٹس پٹ کرے اور دعا یہی کرے کہ جو راستہ درست ہے مجھے اس راستے پہ اللہ تعالیٰ میری رہنمائی فرما دیں, اور جو درست نہیں ہے اس کو مجھ سے دور فرما دیں. کیونکہ انسان کے لیے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے صرف محنت رکھی ہے اور اس کی جدوجہد رکھی ہے, پھل اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. پھل اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. انس صاحب کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین ابھی ہم جاتے ہیں بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمانوں کا آپ سے تعارف کروائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے سوشل میڈیا کے کمپیریزن کے اوپر کہ لوگ کس طرح اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں. ابھی ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں برین ڈرین کے اوپر. یہ ہمیشہ سے ترقی پذیر ممالک کا ایک مسئلہ رہا ہے کہ جو بھی یہاں سے اسکلز یا کوئی اچھی ڈگری لیتے ہیں وہ روزگار کی تلاش میں باہر چلے جاتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی جب باہر جاتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم اچھے دماغ اور اچھے جو اسکل والے لوگ ہوتے ہیں ان کو کھو دیتے ہیں. اس پر آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ہمارے ایک ساتھی اینکر رہے ہیں تہامہ اعظم. تہامہ آپ کو ویلکم کرتے ہیں.
थैंक यू सो मच इसरा। आप कैसे हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप सुनाएं, आप ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कैसा जा रहा है आपका जर्नलिस्टिक एक्सपीरियंस? मेरा तो बहुत अच्छा जा रहा है, आपका कैसा जा रहा है? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। ब्रेन ड्रेन पे आप बात कर रही हैं, पहले मुझे ज़रा आप बताएं कि आप पाकिस्तान में क्यों रह रही हैं, आप क्यों नहीं छोड़ के जा रही? अच्छा, मेरा तो एक डिफरेंट सा पर्सपेक्टिव है क्योंकि मेरी फैमिली है, लोग हैं और एक कनेक्शन है मेरा, तो और मेरे पास जॉब भी है, तो मुझे तो लगता है कि पाकिस्तान में ठीक ही है, सब कुछ अच्छा है, तो मैं इसलिए रह रही हूँ। शायद मुझे रोज़गार भी मिल गया है, लेकिन एक मसला तो रहा है कहीं ना कहीं ड्रामा के लोग जाते हैं और सोचते भी हैं, और कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में जॉब्स भी नहीं है, मुश्किलात हैं नौजवानों को। बिल्कुल मुश्किलात हैं। हमारा जो इस वक्त का बजट आया है उसमें भी हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट बड़ी है, पावर्टी बड़ी है, लेकिन हमेशा ये देखा जाता है कि ग्रास इज़ ग्रीनर ऑन दी अदर साइड। ये समझा जाता है कि शायद मैं यहाँ से जाऊँगा तो वहाँ पर हालात बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। चैलेंजेस तो हर जगह होते हैं। चैलेंजेस हर जगह पर हैं। मेरा ये सवाल है कि क्या हमने यहाँ पर अपना हाथ पांव मुकम्मल तौर पर मार लिए थे? अब मुझे जहाँ तक लगता है कि ब्रेन ड्रेन जो हमारे जो यूथ में आजकल बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है, एक तो वो हालात से थोड़े नाखुश हो गए हैं, उनको लगता है कि यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद नहीं हैं, और फिर दूसरा सोशल मीडिया का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है। अभी प्रोग्राम में जब भी हम ऑफ द रिकॉर्ड हम लोग बात कर रहे थे तो आप मुझे बता रही थी कि पिछले गेस्ट ने ज़रा इसके ऊपर रोशनी डाली भी सही। मैं भी वही बात करूँगा कि जब हम सोशल मीडिया पे स्क्रॉल करते हैं, हमारा एक तो डोपामीन रिलीज़ होता है, फिर हम देखते हैं कि मैं भी 23 साल का हूँ, मेरे साथ वाला लड़का भी 23 साल का है, लेकिन वो तो एक मर्सिडीज से उतर आया, मेरे पास अभी जॉब भी नहीं है। तो फिर उसको लगता है कि शायद इसके पास कोई ऐसी गिद्दड़ सिंगी थी। फिर वो देखता है कि उसके फॉरेन के ट्रिप्स भी हो रहे हैं, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं किस तरह बाहर जा सकता हूँ। फिर वो अपने पेरेंट्स के पास जाता है, उनको कहता है कि मेरे पास डिग्री है लेकिन मेरे पास जॉब नहीं है, और पाकिस्तान में तो वैसे ही जॉब्स नहीं है। देखें उनके पास वो हार्ड डाटा शो करते हैं कि देखें अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई है, हमारे पास पॉवर्टी बहुत ज़्यादा है, हमारे पास बिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। मैं आपके हालात किस तरह तो है कि बच्चे जो हैं यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की या इस तरह की डिग्रीज ले रहे हैं, लेकिन जैसे कि मेडिकल की फील्ड में हाउस जॉब कराई जाती है, ठीक है, उसमें हाउस जॉब में एक बंदा एक स्किल से चीज़ों से गुजरता है, सीखता है कुछ, लेकिन 4 साल की डिग्री में जब हम मार्केट्स में आते हैं, कोई बच्चा मार्केट में आता है तो उसको टेक्निकल चीज़ों का इल्म नहीं होता। थ्योरी बहुत ज़्यादा पढ़ाई जाती है, जब टेक्निकल चीज़ों में इल्म नहीं होगा तो डेफिनेटली उसने फ्लॉप ही होना है। तो कहीं ना कहीं हमें री एजुकेशनिंग की तरफ भी जाना चाहिए, क्या करना चाहिए इसके ऊपर? देखें, एक तो मसाइल कहाँ पर हैं। मसाइल ये हैं कि इंडस्ट्री और एकेडेमिया में लिंकेज नहीं है, उस लिंकेज को बढ़ाने की ज़रूरत है। इंडस्ट्री की जो डिमांड है उसके मुताबिक पढ़ाने की ज़रूरत है। यानी कि अब हम जिस दौर में रह रहे हैं, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में रहे हैं, हम 5th जनरेशन ऑफ द कंप्यूटर्स के दौर में रहे हैं। अब आजकल ये बात की जा रही है कि डायरेक्ट आपके कंप्यूटर्स में, आपके लैपटॉप्स में AI की चिप मौजूद होगी, आपको क्लाउड स्टोरेज की अब ज़रूरत नहीं होगी। तो हम इस तरफ जा रहे हैं। वहीं पर हमारे एकेडेमिया हमें क्या पढ़ा रहा है, हमें वही थियोरेटिकल चीज़ें पढ़ा रही है। नो डाउट थ्योरी की ज़रूरत होती है, थ्योरी आप पढ़ते हैं और उसके बाद प्रैक्टिकल स्किल्स की तरफ जाते हैं। तो ये तो एक मसला हो गया कि इंडस्ट्री और एकेडेमिया के लिंकेज की ज़रूरत है। वहीं पर दूसरा मेरा सवाल हम जैसे प्रोफेशनल से है कि जो हम अचीव कर लेते हैं कुछ लाइफ में, हम सीख लेते हैं। आप यहाँ पर बैठी हैं, एक प्रोग्राम होस्ट कर रही हैं, आपने खुद कितने बच्चों को पढ़ाया आज जाके? आपसे बहुत से लोगों ने DMs किए होंगे, सवालात किए होंगे कि मैं भी आपकी तरह प्रोग्राम होस्ट करना चाहती हूँ या चाहता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ? हम वो स्टेप नहीं लेते, हम वो सिखाते नहीं हैं। एजुकेशन प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी स्टेट की है, लेकिन हम जैसे प्रोफेशनल्स की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपनी नॉलेज को इम्पार्ट करें। तो इंडस्ट्री के साथ एकेडेमिया का लिंकेज बनाने की ज़रूरत है। हमें ओन करने की ज़रूरत है अपने कंट्री को, कि हम भी कुछ कर सकें, अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकें, उनके फ्यूचर के लिए कुछ कर सकें। और ये जो पेसिमिज्म है हमारे मुल्क में, हालात कुछ ऐसे, पॉलिटिकली हालात कुछ ऐसे रहे हमारे मुल्क के, जिसकी वजह से पेसिमिज्म बहुत ज़्यादा बढ़ गया। लोगों को लगा कि शायद हमारे पास अब कोई हमारे पास अपॉर्चुनिटीज़ उस तरह की नहीं है। तो क्या हम पेसिमिस्ट तो कोई ना कोई डेफिनेटली बनेगा ना, कि अब 4 साल डिग्री पे इन्वेस्ट भी किया है और एक इंसान ने ड्रीम भी बनाया होता है कि मैं 4 साल की डिग्री कंप्लीट करूंगा, उसके बाद मुझे फट से मार्केट में जॉब मिल जाएगी। ये वो जो फट से मार्केट वाली जॉब है ना, ये वही जो हम लोग शुरू में स्टार्ट में मैं बात कर रहा था, ये वही है। फट से जॉब आपको कभी भी नहीं मिलती। आप अपने वालिद साहब को देख रहे हैं, उनकी एक स्ट्रगल है। अगर उन्होंने घर 50 साल की एज में जाके बनाया है, तो आप 22 साल की एज में कैसे एक्सपेक्ट करें? इसको एक फिनोमेना कहते हैं, जिसमें हम 20s में जो खास तौर पर लोग होते हैं वो अपने अंदर ये झांकना शुरू कर देते हैं, क्योंकि एकदम वो प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं, तो वो ये देखना शुरू कर देते हैं कि मैंने अपनी लाइफ अपनी किस तरह गुजारनी है। फिर जब उनको इर्द गिर्द अपॉर्चुनिटी नजर नहीं आती तो वो पेसिमिस्ट हो जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर जो बात पहले कह रहा था, मैं उसको कंप्लीट करना चाहूँगा कि पेसिमिज्म है,
अपॉर्चुनिटीज बेशक कम है, लेकिन आप ये देखें कि किस तरह के इकोनॉमी के हालात थे पिछले 3 साल में। हम लोग बिल्कुल दहाने पे खड़े थे कि हमारा मुल्क शायद डिफॉल्ट कर जाएगा। जैसे हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने कहा भी सही कि शर्तें लगना शुरू हो गई थी कि कल डिफॉल्ट हुआ और परसों डिफॉल्ट हुआ, लेकिन फिर हालात बेहतर हुए। हमने देखा कि इकोनॉमी ग्रो करना शुरू हुई। लेकिन नौजवानों का मसला तो तिहामा वहीं का वहीं ठहरा हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट है, ये तो मानना पड़ेगा। अनएम्प्लॉयमेंट के लिए ये हुकूमत AI जैसे इनिशिएटिव लेने जा रही है, जिसमें खास तौर पर अगर हम PSDP देखें तो जहां पर बहुत सारे कट्स लगाए गए हैं, वहीं पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए फ्लैगशिप प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए हैं। चीफ मिनिस्टर पंजाब की तरफ से भी काफी इस तरह के प्रोग्राम्स लॉन्च किए जा रहे हैं जिसमें स्किल्स इंपार्ट की जा रही हैं। अपॉर्चुनिटीज आपके पास मौजूद हैं, आपने उन अपॉर्चुनिटीज को कैपिटलाइज करना है, आपने हाथ पांव मारना है, आपने स्ट्रगल करनी है। आप रात को स्क्रॉल करते हुए जो चीजें देख रहे हैं खुद ब खुद आपके झोली में आके नहीं गिर जाएंगी। शर्त यह है कि आपने मेहनत करनी है। हमारा दीन ये कहता है कि आपने ऊंट को बांधना है, फिर अल्लाह ताला से दुआ करनी है। मेरा सवाल ये है कि ब्रेन ड्रेन होने से पहले हमारा ब्रेन ड्रेन में एक तो वो तबका है ना जो स्टूडेंट्स हैं जो बाहर जा रहे हैं। लेकिन तिहामा मेरा सवाल वहीं पे है कि आप कह रहे हैं कि हुकूमत ने अपॉर्चुनिटीज़ हुकूमत दे रही है, लेकिन उसके बावजूद हम ये भी एक नंबर देख रहे हैं, एक बहुत बड़ा नंबर बाहर जा रहा है। तो उसके पीछे कोई ना कोई तो वजह है, या यहाँ पे सैलरी अच्छी नहीं मिलती या कोई और मसले मसाइल है। क्योंकि ये भी देखने में आया है कि पाकिस्तान पिछले ही कुछ सालों में पाकिस्तान का नौजवान एक बहुत बड़ी नंबर में बाहर जा रहा है। बिल्कुल जा रहा है, वो डाटा सपोर्ट कर रहा है उस बात को। बिल्कुल, अब मैं सेकंड कर रहा हूँ उस बात को। मैं ये नहीं कह रहा कि हालात ख़राब हैं, मैं ये भी नहीं कह रहा कि आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ। मैं ये कह रहा हूँ कि हालात यहाँ पर बेहतर भी हैं। हम यहाँ पर रहते हुए अपने लिए कुछ ना कुछ अचीव कर सकते हैं। क्या हमारे पास, हमने एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ गए हैं, हम जॉब सीकिंग की तरफ क्यों जा रहे हैं? हाँ, ब्रेन ड्रेन में जो सबसे बड़ा मसला होता है वो जो आपका टेक्निकल स्किल, जिनकी आपने बात की कि सैलरीज बहुत कम है, उस तरह का उन्हें आउटपुट नहीं मिलता। एक डॉक्टर बनता है, उसके मसाइल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो मसाइल अपनी जगह, उन मसाइल की जिम्मेदारी स्टेट की है, उन मसाइल को हल करने की ज़रूरत है, इंडस्ट्री को ग्रो करने की ज़रूरत है। जो हमारी इकॉनमी में इस दफ़ा जो बजट आया है उसमें इंडस्ट्री गालिबन, अगर मैं गलत नहीं हूं तो LSM जो हमारी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है वो 6.2% से ग्रो की है। तो इससे इंडिकेटर्स ये नज़र आ रहे हैं कि हालात बेहतर हो रहे हैं। हाँ, हालात बेहतर हैं नहीं, हो रहे हैं। अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं, हमने खुद भी अपॉर्चुनिटी निकालनी है। हमने हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठ जाना और पाकिस्तान को छोड़ते हुए चले जाना। आपने बचपन में, हम लोग जब असेंबली में खड़े होके तराना पढ़ते होते थे और सामने हमारे फ्लैग होता था तो एक रोंगटे खड़े हो जाते थे। तो उसको आज भी जब तराना बजता है, हम अपने वतन की तरफ देखते हैं, अपने झंडे को देखते हैं, तो हमने उस झंडे को ओन करना है। हमने इस मुल्क के कौम की तरक्की के लिए काम करना है, ना कि इसको छोड़ के चले जाना है। हाँ, जो ब्रेन ड्रेन होता है उसका इनडायरेक्टली हमें फ़ायदा भी होता है। हमें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि रेमिटेंसेस बहुत आती हैं। रेमिटेंसेस वो आते हैं। लोग जो वहाँ पर हाईली स्किल्ड हैं, वहाँ से जाके सीख के जब पाकिस्तान में आते हैं तो आपके लिए काम भी करते हैं। और हमारा हमसाय ममालिक, उनके साथ हमारे मसाइल अपनी जगह, लेकिन हमने ये देखा कि वहाँ पर जो लोग पढ़ के बाहर गए आज अच्छी अच्छी कंपनियों में हैं। हमारी इकॉनमी में खासा रेमिटेंसेस का किरदार है। उसमें हमारे बहुत सारी जो लेबर है यहाँ से कतर और डिफरेंट ममालिक में गई हुई है, वो हमारी इकॉनमी को एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलता है उससे। बिल्कुल। तो हम उसकी नेगेटिविटी की तरफ तो जाते हैं, लेकिन एक तरफ उसकी पॉजिटिविटी भी है तिहामा, कहीं ना कहीं ये भी हमें देखना चाहिए। तो उस पे क्या कहेंगे आप? पॉजिटिविटी है। मैं जो हम लोग शुरू से बात करते हुए आ रहे हैं कि हमारी बिल्कुल पॉजिटिविटी है। ब्रेन ड्रेन हो रहा है, लोग बाहर जा रहे हैं, लेकिन हमको उसकी फ्लिप साइड भी देखनी चाहिए कि वो फिर रेमिटेंसेस के तौर पर हमें पैसे भी वापस भेज रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर ये भी देखने की जरूरत है कि कितना तबका बाहर जो जा रहा है वो किस तरह का तबका है। इसमें से मेजॉरिटी आपको वो मिलेगी जो बाहर जाकर मजदूरी करना चाह रहे हैं। वो स्टूडेंट तबका जो बाहर जा रहा है, जो पैसा लगा रहा है अपने पेरेंट्स का, और बाहर जाकर अनफॉर्चुनेटली ज्यादातर लोग ये करते हैं कि वो फिर और जॉब्स की तरफ चले जाते हैं। लेकिन डॉक्टर्स भी तो बहुत बड़ी तादाद में तिहामा जा रहे हैं, बहुत बड़ी तादाद में जा रहे हैं, लेकिन अगर हम रेशो वाइज बात करें तो वो रेशो कम निकलेगा। हाँ, वो डॉक्टर्स बाहर जा रहे हैं, मैं वही बात कर रहा हूँ। सैलरीज का मसला है कहीं ना कहीं, वो डेफिनेटली उसको बेहतर करने की जरूरत है, उसके ऊपर सोच विचार करने की जरूरत है। खासतौर पर अब डॉक्टर्स का बार बार जिक्र करेंगे, डॉक्टर्स के मसाइल बहुत ज्यादा हैं और हम लोग देख रहे हैं कि उनके मसाइल की तरफ उस तरह काम नहीं किया जा रहा और बेहतर उसको अंदाज में करने की जरूरत है। प्रोफेशनली और एकेडमिकली उसका लगाने की यहाँ पर जरूरत है। यहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगी। मैं ये कह रहा हूँ कि इंडिकेटर्स को आप देखते हैं, इंडिकेटर्स
اس حالات بہتری کا بتا رہے ہیں, حالات بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں. اچھا تیامہ, یہ نوجوانوں کا یہ بھی بڑا ذکر ہوتا ہے کہ ایک تو ہم سنتے ہیں کہ ملک بڑے نازک دور سے گزر رہا ہے, اور دوسرا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ بھی اکثر سننے کو ملتا ہے کہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اور کبھی آپ نے بھی سنا ہوگا, میں نے بھی سنا ہے کہ ہمارے والدین کہتے تھے کہ یہ ابھی ہم بھی یہی سنتے تھے کہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. تو نوجوانوں کا یہ بھی بڑا گلہ ہوتا ہے کہ بہتری سن رہے ہیں, بہتری نظر نہیں آ رہی. بہتری سن رہے ہیں, بہتری نظر آ بھی رہی ہے, فیکٹس یہ بتا رہے ہیں کہ بہتری نظر آ رہی ہے. یہ پچھلے 3 سال کے اگر ہم بجٹ دیکھیں تو اس سال کا بجٹ تھوڑا سا بہتر تھا. ہاں کوئی ایسے کوئی جامع کوئی اس طرح کی ہمیں چیزیں نظر نہیں آئیں, لیکن بہتر بجٹ ہم اس کو کہیں گے, جس کے لیے اپرچونٹیز رکھی گئی ہیں آپ کے لیے, ایئر مارک خاص طور پر یوتھ کے لیے چیزیں رکھی گئی ہیں. ہاں جو مسائل ہیں وہ اپنی جگہ پر ہیں, ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے. اچھا دوسرا, ابھی میں ٹیلنٹ پر بھی بات کرتی ہوں, لیکن ابھی مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. ناظرین ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ہم برین ڈرین کے اوپر بات کر رہے ہیں. تیامہ میرے ساتھ موجود ہیں. اچھا تیامہ, یہ بھی بتائیں کہ ٹیلنٹ کی کمی ہے کیا پاکستان میں یا نہیں ہے, یا ٹیلنٹ کو ایکچولی ایک سٹیج نہیں ملتا, ان کو مواقع نہیں ملتے, اس لیے ٹیلنٹ نظر نہیں آتا. کیا کہتے ہیں اس کے اوپر آپ؟ دیکھیں پاکستان کے بارے میں ہمیشہ یہ بات کی جاتی ہے کہ پاکستان میں ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے, ٹیلنٹ ہے. ہم فاسٹسٹ گروئنگ جو ہماری جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں جو آئی ٹی سیکٹر ہے ہمارا فاسٹسٹ گروئنگ ہے, وہاں پر لوگوں کے اندر ٹیلنٹ ہے, تو وہ باہر سے اپنے کسٹمرز کو ہنٹ کر کے آ رہے ہیں اور یہاں پر سروسز دے رہے ہیں, اور ہمارا سروسز سیکٹر سب سے زیادہ اس حوالے سے گرو بھی کر رہا ہے. تو ٹیلنٹ تو بہت زیادہ پاکستان میں موجود ہے, خواہ وہ ہمارا ڈراماز ہوں, ہمارے فلمز ہو, ہمارے لیے بہت زیادہ جو جتنے بھی طبقہ زندگی ہے اس میں ہمارے پر ٹیلنٹ تو بہت زیادہ موجود ہے. ہاں جو اپرچونیٹیز کی بات کری ہیں اس میں کمی تو موجود ہے, جس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا تیامہ, ایک یہ بھی چیز بڑی دیکھنے کو ملتی ہے کہ اکثر ہم کہتے ہیں کہ ڈاکٹر انجینئر, ایک تو یہ بھی پاکستان میں بہت ہوتا ہے کہ جیسے ہی بچہ پیدا ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ اس کو ڈاکٹر, ہاں اس کو ڈاکٹر بنائیں گے یا انجینئر بنائیں گے. خیر پیرنٹس کے جو ادھورے خواب ہوتے ہیں وہ انہی دو, وہ بچوں میں پیرنٹس کے جو ادھورے خواب ہوتے ہیں نا, وہ سوچتے ہیں کہ اب یہ ہمارا بچہ لڑکا پیدا ہو گیا تو اب اس کو میں نے انجینئر بنانا ہے, کیونکہ میں انجینئر نہیں بن سکتا. ایگزیکٹلی, میں نے والدہ نے ڈاکٹر بنانا ہوتا ہے, بیٹی پیدا ہو گئی ہے تو بس میں جو ڈاکٹر نہیں بن سکی تھی تو میں آج بچی سے پورا کراؤں گی. ہاں بچوں کے اسکلس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. آپ کیوں نہیں بنی ڈاکٹر؟ نہیں میرا تو انٹرسٹ بھی نہیں تھا ڈاکٹر بننے کا, اور اب آپ بتائیں آپ کیوں نہیں بنے ڈاکٹر؟ میں ڈاکٹر تو بننا ہی چاہتا تھا, مجھے میتھ سمجھ ہی نہیں آتی تھی. اچھا, ایف ایس سی میں نے رکھ لی, اور اگر آپ میرا پورا اکیڈمک وہ اٹھائیں چارٹس تو اس میں ایف ایس سی میں میرے سب سے کم نمبر ہیں, کیونکہ مجھے سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ میتھ کو کرنا کیا ہے. ڈیریویشن انٹیگریشن کا میں رٹے لگاتا تھا گائیڈوں سے دیکھ کے. اچھا چلے. اچھا ڈاکٹر انجینئر کے اوپر ایک بڑی مطلب ایک ہیوی اماؤنٹ لگتی ہے, اکثر لوگ سیلف پہ بھی بنوانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, بڑی بہت زیادہ فیسز ہوتی ہیں, مطلب فیس پے کرنا ایک پیرنٹ کے لیے بڑا ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے جو جابینز ہیں یا کچھ اس طرح کے ہیں. تو لاکھوں کروڑوں روپے ان کے اوپر لگانا اور پھر ان کا باہر چلے جانا, قومی خزانے کو نقصان تو ہے. قومی خزانے کو نقصان تو ہے, یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے ملک کو اون کرنا ہے, یہاں پر سروسز دینی ہے. ہاں ان کا گلہ یہ ہوتا ہے جو باہر جا رہے ہوتے ہیں لوگ کہ ہم تو اپنی سروسز دینے کے لیے تیار ہیں, ہمیں اس سروسز کے آؤٹ پٹ میں کیا مل رہا ہے, تو اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. ان کو اگر وہ اپنی سروسز دے رہے ہیں تو ان کو آؤٹ پٹ میں دیں گے تو لامحالہ طور پر برین ڈرین میں ہمیں کمی نظر آئے گی, یہاں پر اپرچونیٹیز نظر آئیں گی. ہم لوگ شروع میں یہ بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے کہ یہاں پر برین ڈرین کی وجہ اپرچونیٹیز کی کمی تو ہے ہی ہے, پیسمزم بھی ہے, پھر سوشل میڈیا کا امپیکٹ بھی اس کے اوپر بہت زیادہ, تو اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے. تھوڑا سا سائیکولوجیکل کاؤنسلنگ کرنے کی ضرورت ہے, اسکولز میں بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ہاں کس طرح کی اپرچونیٹیز موجود ہیں. اچھا آپ مجھے ذرا بتائیں کہ آپ کتنی اس طرح کی خواتین کو جانتی ہوں گی جو آن لائن بزنس کر رہی ہیں, گھر میں بیٹھے ہوئے ارن کر رہی ہیں, لاکھوں روپے کروڑوں روپے ارن کر رہی ہیں, وہ تو باہر نہیں گئی اس ملک سے. وہ تو دیکھو تیامہ, کسی کو اپرچونیٹیز کسی کے پاس, اب دیکھو بہت سارے ہمارے ایسے ایریاز ہیں پاکستان میں تیامہ وہاں پر اس کی انٹرنیٹ کی یا ٹیکنالوجی کی ایکسیس نہیں ہے. بلوچستان جیسے کہ ہو گیا, کے پی کے انٹیریئر سائڈ جو ٹرائبل والی ہو گئی, وہاں پر انٹرنیٹ کے کنیکشن کے پرابلمس ہیں. تو یہ ایک حل نہیں ہے, ٹھیک ہے, یا تو ہمیں اس کی کنیکٹیوٹی کو انفراسٹرکچر کو بہتر بنانا چاہیے, یا پھر ہمیں کچھ ایسے اقدامات اٹھانے چاہیے کہ ان کو ہم ایک دیکھ رہے ہیں کہ صرف آن لائن بزنس کر رہی ہیں, جو اب کے پی میں بیٹھی ہوئی, فاٹا میں بیٹھی ہوئی خاتون ہے, وہ آن لائن بزنس کس طرح سے کرے؟ نہیں وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ اس طرح کے مسائل ہیں اور ایک جال جو ہے وہ بچھانے کی ضرورت ہے. پاکستان نے غالباً اگر میں غلط نہیں ہوں تو 5G کے
معاہدے بھی یہاں پر چل رہے ہیں اور وہ بھی جلد از جلد جو ہے وہ 5G ہمارے ملک میں آ جائے گا، جس کی وجہ سے انٹرنیٹ مزید بہتر ہو جائے گا. تو اس طرح کے مسائل ہیں، بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مسائل ہیں، اس مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہر کسی کے لیے ایکول اپرچونیٹیز اچھا موجود ہوں. تیامہ تھوڑا سا آتے ہیں، کبھی سفارش کروائی ہے؟ میں نے سفارش کیوں کرنی؟ یہ اچانک سے آپ نے ایک دم یہ کون سا سوال کر دیا بیچ میں؟ اچھا سفارش کلچر بھی پاکستان میں بہت زیادہ ہے، سفارش سے لوگ آگے آتے ہیں اور جو کہیں لگتا ہے کہ ٹیلنٹ پیچھے رہ جاتا ہے. دیکھیں سفارش ہوتی ہے اور کی جاتی ہے، یہاں پر رائٹ مین فار دا رائٹ جاب ہونا چاہیے، لیکن ہم اکثر اوقات یہ دیکھتے ہیں جس کی وجہ وہ یوتھ کو یہی لگتا ہے کہ یار میں اگر ٹیلنٹڈ ہوں اور پھر میری سفارش کوئی اور، میرے پاس سفارش نہیں ہے تو میرے پاس اس طرح کی اپرچونیٹیز موجود نہیں ہوں گی. لیکن وہیں پر اگر آپ کے اندر ٹیلنٹ ہے تو سفارش اگر آپ کی نہ بھی کی جا رہی ہو تو آپ کے اندر اگر اتنا زیادہ ٹیلنٹ ہے تو آپ کی جاب لگ جائے گی. لیکن ہاں سفارش ہوتی ہے، اس طرح کا کلچر ہمارے ہاں موجود ہے جس کے تحت آپ کو جابس مل جاتی ہیں. لیکن وہیں پر میں یہ بات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے یہاں پر یہ کرنا چاہوں گا، جو ہمارے کمپیٹیٹیو ایگزامز والے بچے ہوتے ہیں وہاں پر سفارش کلچر بالکل نہیں ہے. یہاں پر رہتے ہوئے اگر آپ بہت سے ایسے اسٹوڈنٹس کو جانتی ہوں گے جو 5-5 سال 6-6 سال سے اس گرولنگ جو ہمارا پورا سسٹم ہے کمپیٹیٹیو ایگزامس کا اس کے اندر لگے ہوئے ہیں، محنت کر رہے ہیں، تو وہاں پر اس طرح کا سفارش کلچر موجود نہیں ہے. اچھا تیامہ یہ بھی تھوڑا سا بتاؤ، اگر کسی انسان میں ٹیلنٹ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کی سفارش کی جائے تو وہ آگے کیسے چلے گا؟ وہ انڈسٹری تباہ کرے گا، وہ جہاں پر بھی جائے گا وہ تباہی کرے گا. نہیں اچھا وہی بات میں کرنا چاہ رہی ہوں، ٹیلنٹ ہے تو بھی تو سفارش بھی تبھی کام آ سکتی ہے. اگر ٹیلنٹ ہی نہیں ہے سفارش پہ اس کو آگے لے کے جایا جائے وہ کتنا ہی چل سکتا ہے انسان اس فیلڈ میں، زیادہ تو نہیں چل سکتا. اور اکثر اوقات آپ جن لوگوں کو سفارش کر رہے ہوتے ہیں نا وہ اگلے بندے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، وہ موقع دے دیتے ہیں چلیں 1 مہینے کے لیے 2 مہینے کے لیے، پھر اس بندے نے فارغ ہونا ہوتا ہے. اور ہم لوگ جو انٹرپرینیورل اسکلس کی بات کر رہے تھے، جو میں نے کہا کہ وہ پھر انڈسٹری تباہی کرے گا، تو جس کے پاس ٹیلنٹ نہیں ہے وہ پھر اپنا نقصان ہی کرے گا. تو وہ لیکن ہر شخص میں اپنے آپ کو اس کے اندر کوئی نہ کوئی ایسی صلاحیت موجود ہوتی ہے جس کو اپنانے کی ضرورت ہوتی ہے، جس کے اندر انٹروسپیکشن کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ جو ہم اکیڈمی اور انڈسٹری کی لنکیج کی بات کر رہے تھے اور ایجوکیشن سسٹم کی بات کر رہے تھے، وہاں پر اس طرح کے ہمارے پاس کاؤنسلنگ کیوں نہیں ہوتی جہاں پر بچے کو بتایا جائے کہ آپ کے اندر اسکل کیا ہے، آپ کس طرف جا سکتے ہیں. تو اس کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے. اچھا لیکن تیامہ یہ بھی بتاؤ کہ برین ڈرین کو روکنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیونکہ پاکستان بہت سا جو ٹیلنٹ ہے وہ کہیں نہ کہیں کھوتا جا رہا ہے. بالکل باہر جا رہے ہیں لوگ، بڑے ٹیلنٹڈ ہیں، باہر جا کے جب نام بنا سکتے ہیں ڈیفینیٹلی پاکستان میں بھی وہ چیز کی جا سکتی ہے. تو اس کے لیے ہمیں کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ برین ڈرین کو بہتر کرنے کے لیے، برین ڈرین کو ختم کرنے کے لیے، کم کرنے کے لیے، ایک تو بہت کچھ حد تک ضروری بھی ہے کہ ہمارا جو اچھا پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ باہر جائے، جا کر سیکھ کے آئے، ہائیلی پروفیشنل لوگوں کے ساتھ رہے تاکہ وہ خود بھی گروم ہوں اور واپس آ کے پاکستانیوں کو بھی گروم کریں. ایک طرح سے تو یہ بہتر ہے. ہاں یہ جو ہم بہت بڑا نمبر دیکھ رہے ہیں پچھلے کئی سالوں میں ہم لوگوں نے دیکھا، اس کو کم کرنے کے لیے ایک تو پیسمزم کم کرنا ہوگا. لوگوں کو یہ بتانا ہوگا کہ سوشل میڈیا کی لائف، ہم تھوڑے سے امپیشنٹ بھی تو ہو جاتے ہیں نا چیزوں کو لے کے. وہی بات کر رہا ہوں کہ سوشل میڈیا کی یہ بتانا ہوگا، ہمارے جو سائیکالوجسٹس ہیں، ہمارے جو اینالسٹس ہیں، ان کو بتانا ہوگا کہ جو آپ کی سوشل میڈیا کی لائف ہے وہ ڈفرینٹ ہے آپ کی ریئل لائف سے. آپ کی سوشل میڈیا کے اوپر جو 3 منٹ کی ریل دکھائی جا رہی ہے اس کے اوپر ہو سکتا ہے کہ پچھلے 30 سال کی اسٹرگل ہو، وہ اب جا کے اس پہ موقع پہ پہنچا ہے. تو اس کو دیکھتے ہوئے ہم نے اپنے جو ہے وہ اپنا نقصان نہیں کر لینا، اپنے آپ کو پہلے جانکنا ہے. اور دوسرا، جب آپ باہر جانے کا یہ فیصلہ کر رہے ہیں تو یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے باہر جا کے کرنا کیا ہے. ہم جب باہر جا رہے ہیں تو ہم نے وہاں پر وقت ضائع نہیں کرنا. ہم جس ڈگری کے لیے جا رہے ہیں اس ڈگری میں کام کرنا ہے، ہم نے پڑھنا ہے اور اس کے بعد پھر کام کرنا ہے. ہم نے جہاں سے جا کے ہمارے ہاں انفارچونیٹلی یہ ہوتا ہے کہ وہ بچے اور جابس کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو برین ڈرین کو کم کرنے کے لیے ایک تو ہمیں یہ سکھانا پڑے گا بچوں کو، یا کاؤنسلنگ کرنی پڑے گی کہ ایکچولی میں ریالٹی ہے کیا ہے. لائف از ناٹ دا بیڈ آف روسز. لائف کے اندر کانٹے بھی آئیں گے، آپ کو مسائل بھی آئیں گے، اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. پھر جو اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے، ایجوکیشن سیکٹر کو بہتر کرنا پڑے گا، انڈسٹری یہاں پر لگانی پڑے گی، فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو بہتر کرنا پڑے گا، ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کو بہتر کرنا پڑے گا، مسائل کو کم کرنا پڑے گا، پیسمزم کو ختم کرنا پڑے گا، لوگوں کے اندر کانفیڈنس بحال کرنا پڑے گا. کانفیڈنس بحال کرنا پڑے گا. تھوڑا سا آپ کی لائف پہ بھی آتے ہیں. میس کمیونیکیشن آپ نے کی ہے، میس کمیونیکیشن کرنے کے بعد کیسا ایکسپیرینس تھا آپ کا جب آپ جاب کے لیے گئے پہلے، اور کیا رسپانس ملا؟ جب میں نے میس کمیونیکیشن میں داخلہ لیا نا تو مجھے
بھی لوگوں نے یہی کہا کہ یار کس فیلڈ میں چلے گئے ہو, انجینئر ڈاکٹر بنتے اور تم جو ہے وہ اپنا وقت ضائع کر رہے ہو, کوئی چلو کم از کم انٹرنیشنل ریلیشنز یا پولیٹیکل سائنس اس طرح کے کچھ سبجیکٹس لے لیتے. ویسے میس کمیونیکیشن آپ نے خود چوز کیا تھا؟ میں نے خود چوز کیا تھا. اچھا, میں نے خود چوز کیا تھا. مارکس بھی میرے کم تھے, ایف ایس سی کے بعد داخلہ مجھے یہاں مل گیا تھا, لیکن میں یہ دیکھ رہا تھا کہ میں کس طرف جا سکتا ہوں, کیونکہ اسٹیج پہ رہے تھے ہم لوگ. اچھا, ایک یہ بھی بڑا فیکٹر ہے کہ بہت سے بچے اپلائی کر دیتے ہیں 4 ڈپارٹمنٹس میں, 5 ڈپارٹمنٹس میں, اور پھر جس میں نام آ جاتا ہے بچہ وہیں چلا جاتا ہے اور اس کا انٹرسٹ ادھر نہیں ہوتا. جب انٹرسٹ نہیں ہوتا تو وہ کیسے اس پروفیشن میں, اس فیلڈ میں آگے رول پلے کرے گا؟ نہیں رول پلے کر سکتا نا. وہ جب کاؤنسلنگ کی بات کر رہے تھے, وہ کاؤنسلنگ کرانے کی ضرورت ہے. تو میں نے تو خود میس کمیونیکیشن کو چوز کیا تھا کہ میں یہاں پر جاؤں گا, اور الحمدللہ میرے گریڈز بھی ابھی سیٹسفائیڈ ہے. میں الحمدللہ سیٹسفائیڈ ہوں, اور یونیورسٹی کے دوران ہی مجھے الحمدللہ جاب بھی مل گئی تھی. ابھی میرا لاسٹ سیمسٹر تھا اور مجھے ریکروٹ کر لیا گیا تھا ایک ادارے کی طرف. اچھا, تو جرنلزم کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اچھا رہا, نیگیٹو رہا, پازیٹو؟ جرنلزم کا سفر میرا تو سٹارٹ ہی ہوا ہے کچھ چند, میں 3-4 سال جو سٹارٹ رہا ہے وہ کیسا رہا ہے؟ اچھا, پازیٹو رہا ہے؟ اچھا رہا. وہ جرنلسٹ کو یہاں پر بہت سے مسائل بھی ہیں, چیلنجز بہت زیادہ ہیں. ہر فیلڈ کی طرح یہاں پر بھی چیلنجز موجود ہیں, اور جو آپ سفارش کلچر کی بات کری تھی وہ ذرا ہمارے جو یہاں پر ہے شعبے میں وہ تھوڑا زیادہ ہے, اس کا مقابلہ بھی ہم کر رہے ہیں, لیکن بہرحال ابھی تک کا سفر جو ہے وہ بہت اچھا جا رہا ہے. اچھا, ابھی تک کا سفر آپ کا بہترین کیا ہے. اوکے, ہمارے نوجوانوں کے لیے کوئی میسج دینا چاہیں گے آپ؟ نوجوانوں کے لیے جی یہی میسج ہے کہ اپنے ملک کو اون کریں. یہاں پر حالات تھوڑے خراب ہیں, لیکن حالات کو ہم نے ہی بہتر کرنا ہے, ہم جیسے نوجوانوں نے بہتر کرنا ہے. ہم اپنے ملک کو اون نہیں کریں گے تو ہمارا ملک ترقی نہیں کرے گا. اون کرنا سٹارٹ کریں, اس ملک قوم کی ترقی کے لیے اپنا حصہ ضروری ڈالیں. ہم یہ بڑے برملا کہتے ہیں کہ یوتھ کا حصہ پاپولیشن میں بہت زیادہ ہے, لیکن وہ یوتھ اس ملک کے لیے کر کے رہی ہے. ہم کتنے انٹرپرینیورل کام کر کے, کس طرح کی ہم نے انڈسٹری لگائی ہے, کس طرح کی انیشیٹوز ہم لوگ لے رہے ہیں, تو اس کے اوپر ذرا تھوڑا سا اپنے اندر جھانکنے کی ضرورت ہے. ہاں, تھوڑا سا اندر جھانکنے کی ضرورت ہے, اس کے بعد قانون پر عمل کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر اسٹیٹ سے کچھ ڈیمانڈ کرنے کی ضرورت ہے. تو اپنے حصے کے کام کرنے کے بعد دوسری طرف دیکھنا چاہیے. تہام, آپ بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین, یقیناً آپ نے ان کی گفتگو کو انجوائے کیا ہوگا. ابھی ہم جاتے ہیں بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمان کا آپ سے تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ابھی ہم تھوڑی سی بات کریں گے سیاست کے اوپر, اور سیاست میں ہماری خواتین بڑی ایکٹیو نظر آتی ہیں, اور پاکستان جیسے ملک میں جب خواتین ڈیفینیٹلی چاہے کسی بھی فیملی سے تعلق ہو, خواتین کو چیلنجز کا سامنا ہمیشہ رہتا ہی ہے, اور ان چیلنجز کو پیچھے چھوڑ کر سیاست کے ایوانوں میں جب خواتین کی گونجتی ہوئی آواز آتی ہے تو بہت ہی اچھا لگتا ہے. جب خواتین کے مسائل کو آگے رکھ رہی ہوتی ہیں, بات کر رہی ہوتی ہیں, اور بڑی گرجدار آواز کے ساتھ. تو آج ہم اسی کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ ایسی ہی ایک باہمت خاتون عظمیٰ کاردار ہمارے ساتھ موجود ہیں. میڈم, آپ کو ویلکم کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بڑی خوشی ہوئی آپ کے پروگرام میں آ کے. تھینک یو میڈم. آپ کے جب ہم ایوان میں دیکھتے ہیں آپ کو, اور جس طرح سے آپ بات کر رہی ہوتی ہیں, تو بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے جب خواتین اس طرح سے بات کرتی ہیں, خواتین آتی ہیں. تو سب سے پہلے میڈم میں تو یہ پوچھوں گی, سیاست میں کیسے آئیں؟ کیونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ ٹیچنگ سے بھی ہے, کالم نگار بھی آپ رہیں, تو سیاست پہ آنے کا فیصلہ کیسے کیا تھا؟ بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے. اب میں یہ اگر کہوں کہ بچپن سے, تو پھر تم کہو گے یہ تو وہی گھسی پٹی آپ نے ڈائلاگ بول دیا ہے. دیکھیں, سب سے بڑی بات کہ ہماری اس وقت جو چیف ایگزیکٹو ہیں پنجاب کی, وہ ایک خاتون ہیں. اور اس سے تو ڈھیروں اعتماد پوری جو پاکستان کی خواتین ہیں ان کا بڑھ گیا, کیونکہ ان کو فیل ہوا کہ ہم بھی سب سے ہائیسٹ جو پوزیشن ہے اس میں ہم پہنچ سکتے ہیں. تو یہ جو ایک خواتین کے لیے جو ایک راہیں کھلنا ہے, یہ میرے خیال میں اب پاکستان اس سٹیج پہ آ گیا ہے کہ ہم اپنی 50% جو پاپولیشن ہے, قائد اعظم تو ہمیں پہلے بھی بتا گئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ آپ اپنی خواتین کو شانہ بشانہ لے کے نہیں چلیں گے تو پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. تو اگر ہم اپنی خواتین کو نہیں لے کے چلیں گے اپنے ساتھ, تو پھر ہماری گروتھ کیسے ہوگی؟ آج ہی میں ایک کانفرنس اٹینڈ کر رہی تھی, تو اس میں یہی تذکرہ ہو رہا تھا کہ ہماری جو ورک فورس ہے خواتین کی, وہ صرف 22% ہے. یعنی کہ پاپولیشن ہماری 50% ہے, لیکن صرف اس میں سے 22% جو ہے خواتین جو ہیں وہ کام کرتی ہیں. بنگلہ دیش کے ساتھ میں اس کو اگر کمپیئر کروں, 75% لوگ جو خواتین ہیں. تو یہ ہم نے کوشش کرنی ہے, جیسا میرا آپ نے ذکر کیا ایز اے پارلیمنٹیرین,
تو میرا یہ بڑا فرض بنتا ہے کہ میں آواز اٹھاؤں اور ایکول اپرچونٹیز پرووائڈ کروں اچھی پالیسیز کے تھرو, اچھی لیجسلیشن کے تھرو. اور الحمدللہ ابھی ہم نے لیٹلی جو لیجسلیشن بڑی زبردست کی ہے, وہ جو چائلڈ میرج کو ہم نے کافی ایکٹیو پنجاب گورنمنٹ نظر آ رہی ہے, یعنی مشکل ترین وہ قانون سازی تھی, اس کی خلاف بڑی ایک مہم چلتی تھی ہر دفعہ. جب میں تو 7 سال سے وہ بل لے کے پھر رہی تھی. اچھا میڈم, اس کے اوپر بیک کلیش کافی زیادہ آیا ہوگا, کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے اوپر بات کرنا بھی لوگ بڑا سمجھتے تھے کہ ہم بات کریں گے تو ہمارا ووٹ بینک کہیں نہ چلا جائے, لوگ کیا سوچیں گے, مذہبی حلقے کیا سوچیں گے. تو یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. لوگ ووٹ بینک کے لیے بہت سی چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں. آپ نے اس کے اوپر ایک انیشیٹو لیا, پنجاب گورنمنٹ خاصی ایکٹیو بھی نظر آ رہی ہے, تو بیک کلیش کو کیسے ٹیکل کیا پھر اس میں؟ میں جب پہلی دفعہ ایم پی اے بنی تھی تقریباً کوئی 8 سال پہلے, سب سے پہلے میں نے یہ پرائیویٹ ممبر بل جمع کرایا تھا. اور تم یقین کرو, میں وہ دن گیا اور آج کا دن میں نے اتنی اسٹرگل کی, لیکن ہر دفعہ وہ پچھلے اسپیکر ہمارے جو تھے وہ کہتے تھے کیوں مولویوں کو اپنے پیچھے ڈالتی ہو. لیکن میں کہتی تھی نہیں, یہ ہماری آئندہ نسلوں کی جو ہے فیوچر کا سوال ہے. خاص طور پہ بچیاں اسکول سے باہر ہیں, کیوں باہر ہیں, ان کی شادیاں کر دی جاتی ہیں. ایک ہمارا ایک وہ کلچرل جسے کہتے ہیں نا, ایک نقصان دہ چیز ہے جو کہ بچیوں کی ہیلتھ, اتنی زچگی میں بچیوں کی ڈیتھ ہوتی ہے. اور ان سب چیزوں کے پیش نظر یہ جو قانون ہے, یہ اس کی ریزسٹنس چلتی رہی. ایونچولی مریم نواز صاحبہ نے آرڈیننس کے تھرو اس کو قانون سازی کو پھر ہم لوگ اسمبلی میں لے کے آئے, اور پھر وہاں پہ ہم نے میجورٹی کے ساتھ مل کے اس کو پاس کیا. تو الحمدللہ تھوڑے سے ہم لیٹ ہو گئے, کیونکہ ہم سے پہلے سندھ نے بھی کر لی تھی, بلوچستان نے بھی کر لی تھی, کے پی ابھی بھی پیچھے رہ گیا, نیشنل اسمبلی میں بھی یہ ہو گئی تھی, سینٹ میں بھی یہ ہو گئی تھی. تو الحمدللہ شکر ہے کہ پنجاب جو کہ 65% آف پاکستان ہے اس میں بھی ہو گئی ہے. یہ ایک بہت ہی اچھا, بہت ہی پازیٹیو سٹیپ ہے پنجاب کا بھی. دیر آیا درست آیا. ہماری بچیوں کے لیے بڑی خوشخبری. اچھا میڈم, آپ نے پہلے بنگلہ دیش کا بھی ذکر کیا, تو بنگلہ دیش میں خواتین جو ہیں خاصی کام کرنے میں, اپنا ورک فورس میں ایک ان کا وائٹل رول ہے. تو ایسے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں پنجاب میں کہ خواتین کو, بنگلہ دیش میں انڈسٹری ہمیں نظر آتی ہے, اسٹیچنگ انڈسٹری نظر آتی ہے, تو یہاں پہ کہیں نہ کہیں ایک یہ تاثر ملتا ہے کہ بسپ کے ذریعے یا کسی اور جس طرح سے ایک رقم دی جاتی ہے, تو اکثر لوگوں کا ماننا ہوتا ہے کہ ہماری قوم کو بیکاری بنایا جا رہا ہے. تو کچھ ایسی انڈسٹری لگائی جا رہی ہے خواتین کے لیے, کیا ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ خواتین میں جو ان امپلائمنٹ ہے اس کو کم کیا جائے؟ دیکھیں, یہ میں تو بسپ کے فیور میں نہیں ہوں, کیونکہ آپ مفت کے جب کیش آپ لوگوں کو دیتے ہیں تو وہ جو محنت کر کے آپ نے نہ کمایا اس کی آپ کو قدر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, اور وہ ایک بوجھ ہوتا ہے, ہمارے خزانے پہ بھی بوجھ ہے. اس سے بہتر ہے کہ آپ لوگوں کو روزگار دیں. اب سب سے بڑی بات جو ہماری جو پارٹی نے کی اور مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں کہ جو ہوم بیسڈ ورکرز ہیں ان کا جو قانون پاس ہوا تھا اس کے مطابق اب ان ساروں کو سوشل سیکیورٹی پرووائڈ کی جا رہی ہے. وہ جو ان کی ایکسپلائٹیشن کا سلسلہ تھا نا, جو اب گھر بیٹھ کے ہماری خواتین اتنا کچھ بناتی ہیں جو کہ پھر مڈل مین جو ہے اس کا پروفٹ لے جاتا ہے, ہوم بیسڈ ورکرز جو ہوتی ہیں, تو ان کے قانون اب بن چکے ہیں اور ان کو ان کی جو جائز اجرت ہے نا وہ انشور کرتی ہے حکومت کہ وہ ان کو ملے. نمبر 2, مریم نواز صاحبہ تو کہتی ہیں کہ کوئی بھی اگر میں پروجیکٹ لگاؤں یا انیشیٹو لوں تو اس میں بلا تفریق کوئی یہ نہیں ہے کہ جینڈر ڈسکرمنیشن ہوگی. اگر فار ایگزامپل آپ کے ہونہار طالب علم والے اسکالرشپس ہیں تو میرٹ پہ جتنی, اگر لڑکیاں زیادہ لے جاتی ہیں تو لڑکیاں لے جائیں. اگر ای بائکس ہیں, اگر یہ لیپ ٹاپس ہیں, اگر یہ اسٹارٹ اپس کے لونز ہیں, اگر کوئی کچھ بھی اگر ہے تو اس میں سب کو برابر آپ نے اپرچونٹی دینی ہے. یہ بہت اس معاملے میں وہ بڑی اسٹرکٹ ہیں سی ایم صاحبہ. اسکلز ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ اس پہ فوکس کر رہے ہیں. بہت ساری فری, اس دفعہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جو
بہت ساری جو فورن ریزروز بڑھے ہیں وہ فری لانسرز کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں. گھر بیٹھے لوگ جو ہیں وہ یہاں کام کرتے ہیں, خواتین بھی اور بچے بھی, اور اس سے وہ گھر بیٹھ کے ڈالرز کماتے ہیں, ڈالرز کماتے آن لائن, ای کامرس جسے آپ کہتے ہیں. تو یہ اس میں ہم نے لوگوں کو ہم ڈیجیٹل ٹریننگ بھی دے رہے ہیں, کیونکہ یہ مریم نواز ڈیجیٹل اس میں ڈیجیٹلائزیشن میں بلیو کرتی ہیں, تو وہ اس سے ہم دنیا کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے پھر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. تو ابھی وہی نا, خواتین کو ایک سب سے بڑا جو ایشو ہے ہمارے سوسائٹی میں وہ جینڈر بیسڈ وائلنس کا ہے. ہم نے اپنے خواتین کو جو ایک محفوظ ایک فیلنگ دینی ہے نا, کہ اگر وہ گھر سے باہر قدم رکھیں, چاہے وہ پڑھنے کے لیے جائیں کسی یونیورسٹی میں, یا جاب کے لیے جائیں, یا مارکیٹ جائیں, یا پارک میں جائیں, تو وہ اپنے آپ کو محفوظ فیل کریں. یہ اس کے اوپر میڈم یہ بھی میں ایک سوال بیچ میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ کوئی ری ایجوکیشننگ پروگرام بھی شروع کیا جا رہا ہے, کیونکہ ہم سزائیں بھی دے سکتے ہیں, وائلنس کے اوپر اس طرف جا سکتے ہیں, لیکن دماغوں پہ ہم کس طرح سے کام کر سکتے ہیں؟ کوئی کورس اس طرح کا ڈیولپ کیا جا رہا ہے کہ اسکول کالجز میں پڑھایا جائے؟ کیونکہ جھنگ والا واقعہ بھی آپ کے سامنے ہے, ایک بڑا انفارچونیٹ سا واقعہ تھا, بچی سلیپ لینے کے لیے گئی. تو اس کے اوپر کوئی, کیونکہ میڈم چیف منسٹر نے پہلے بھی یہ فرمایا ہے کہ خواتین میری ریڈ لائن ہیں, تو اس کے اوپر اقدامات اس طرح کے کوئی کیے جا رہے ہیں, کوئی کورس کانٹینٹ کچھ دیا جا رہا ہے کہ اسکولوں میں پڑھایا جائے؟ یہ بڑے آپ نے ایک اور ایشو کو ٹچ کیا ہے. اسکولوں میں جب بھی کسی یونیورسٹی میں جاتی ہوں یا کالج میں جاتی ہوں, تو میں کہتی ہوں کہ اگر 50% وہاں پہ لڑکیاں بیٹھی ہیں تو 50% لڑکوں کو بھی بیٹھنا چاہیے. جنریشنل ایکوالٹی جو ہے وہ ایک مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے سے, جو بیہیویئرل پیٹرنز ہیں ان کو چینج کرنا ہے. گھروں میں جو مائیں ہیں وہ اپنی بیٹیوں کو اور بیٹوں کو ایکول ٹریٹمنٹ دیں, کھانے میں, پہننے میں, اپرچونٹیز میں کوئی ڈسکریمنیشن نہ کریں. اسی طرح سے جو یونیورسٹیز ہیں ہماری جہاں پہ بچے بچیاں دونوں ہیں, وہ ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں. اور اچھا میڈم, ایک یہ بھی میں آپ کو کٹ کر رہی ہوں, لیکن اسمبلیز میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ خواتین کو بہت ہی نازیبا گفتگو برداشت کرنی پڑتی ہے, چاہے کسی بھی پارٹی سے ہیں, تو خواتین یہ فیس کرتی ہیں. ٹی وی پہ بیٹھ کے بھی خواتین یہ فیس کر رہی ہوتی. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جینڈر بیسڈ وائلنس کا. اور وائلنس صرف یہ نہیں ہوتا فزیکل ابیوز, مینٹل ابیوز جو ہے وہ کسی کو آپ اس طرح کا لینگویج یوز کریں, اس کی وہ ایموشنل ویل بینگ اس سے امپیکٹ ہوتی ہے, مینٹل ویل بینگ اس سے امپیکٹ ہوتی ہے. اور اس کو یہ جو ہمارے جو قوانین ہیں تقریباً 100 کے قریب ہیں خواتین اور بچوں کی پروٹیکشن کے لیے, اس میں یہ کمیٹیز مسٹ ہیں کسی بھی ورک پلیس میں یا کسی بھی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں یا کسی بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن میں, جہاں پہ اگر کوئی کمپلین کرنا چاہے تو اس کی کمپلینٹ جائے اور وہ ایک پوری کمیٹی اس کو ایڈریس کرے اور دیکھے کہ کیا ہراسمنٹ ہوئی ہے, تاکہ ایک ڈگنیفائڈ ورک پلیس ہم پرووائڈ کر سکیں. تو اب یہ بینکس ہو گئے یا اور اس طرح سے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس. ایک یہ بھی میں آپ کے ساتھ تھوڑا سا کرتی ہوں کہ کل آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ فواد چودھری کی جانب سے ایک پولیس آفیسر کے اوپر کامنٹ کیا گیا, اس کے اوپر کیا کامنٹ کریں گی آپ؟ بڑا پتہ نہیں, فواد چودھری کبھی کبھی بالکل مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیسے دیکھتی ہیں آپ کے پڑھے لکھے مرد ہمارے بھی ایسے کامنٹ کر رہے ہیں؟ بہت افسوس, یہ مساجنی ہے, افسوسناک ہے یہ سارا. مطلب دیکھیں نا, آپ کے اپنے گھر اپنی وائف ہیں, ان کی جو ہیں وہ اپنی ان کی آپ کی بیٹیاں ہیں ان کی, تو آپ اگر اپنے گھر میں اگر اس طرح سے نہیں چاہتے تو پھر باقی کی ماں بہن بیٹیوں کو اس طرح سے کامنٹس کیوں پاس کرتے ہیں؟ غلط بات ہے, ایسے ہرگز نہیں کرنا چاہیے. اس سے پوری سوسائٹی جو ہے اس میں خواتین جو ہے وہ اس سے فیل کرتی ہیں کہ یہ ان کو. اچھا, ان کے ماضی میں بھی بڑے ایسے اسٹیٹمنٹس آتے رہے ہیں. فواد نے ایک یہ بھی چیز ڈسکس کی تھی کہ کراچی کے ایک ایسی ہیں حازم بنگوار, ان کی ڈریسنگ سینس کے اوپر ڈریسنگ سینس خواتین کو اتنا بیک لیش ملتا ہے, وہاں مرد کو بھی مل گیا, وہ بھی فواد کی جانب سے کیا گیا تھا.
तो आप पहले अपनी ड्रेसिंग पे तो जरा गौर कर ले। तो इतना कोई प्रिंस चार्मिंग नहीं है वो। फवाद प्रिंस चार्मिंग नहीं है। अच्छा, लेकिन मैडम आपकी ड्रेसिंग सेंस बड़ी कमाल की है। जब हम बात कर रहे हैं ड्रेसिंग सेंस की तो आपसे भी पूछते हैं कि आप भी बड़ी अच्छी लग रही है ना। थैंक यू वेरी मच। आप किससे इंस्पिरेशन लेती हैं? बड़े खूबसूरत हैंड बैग्स होते हैं और बहुत ही प्यारी, और ख़वातीन को लगना भी चाहिए। ये ख़वातीन का हक होता है कि ख़वातीन अगर प्यारी लगती हैं वो किसी के लिए नहीं लगती, वो अपने लिए लगती है। लेकिन आप हैरान होएंगी, मेरी इंस्पिरेशन कहाँ से आती है? कहाँ से आती है? ये तो मेरी इंस्पिरेशन आती है कायदे आज़म से। अच्छा, कितने स्मार्ट, कितने हैंडसम, कितने वेल ग्रूम्ड। आप उनकी तस्वीरें देखें जरा। बिल्कुल ऐसे ही है। कभी आपने देखा कि वो कोई इस तरह से जनाब वो फवाद चौधरी की तरह ड्रेसअप करके निकले? मतलब देखें, आप अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप यू तो फेस ऑफ योर कंट्री, एक इंटरनेशनली और नेशनली। तो अगर आप की ग्रूमिंग अच्छी नहीं होगी तो लोगों को तो यही इंप्रेशन जाएगा ना कि पाकिस्तान में बस ऐसे ही लोग बसते हैं। तो ये आपको अपनी पर्सनालिटी को एक अच्छे तरीके से कैरी भी करना है। कल्चरली और रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपने वो कुछ जो हमारे एक पैरामीटर्स हैं वो हमने फॉलो करने हैं। जाहिर है कि हम एक वेस्ट को तो नहीं ब्लाइंडली फॉलो कर सकते ना। हमारी शलवार कमीज जो है उसमें बड़ी ज़बरदस्त हमारी फैशन इंडस्ट्री ने डेवलप किए हैं डिज़ाइंस, और पूरी दुनिया में अब लोग पहनते हैं। जितने भी ये फॉरेनर्स आते हैं, डिप्लोमेट्स आते हैं, सारे हमारी शलवार कमीजें जो हैं जाके खरीद के पहनते हैं। तो इट्स अ वेरी ग्रेसफुल ड्रेस, और आपको बिल्कुल जो है यू हैव टू रिप्रेजेंट योरसेल्फ इन अ वे कि एक वो अच्छा मैसेज जाए। अच्छा मैसेज जाए। मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, अभी हम ब्रेक पे जाते हैं, फिर कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ उज़्मा कारदार मौजूद हैं। अच्छा मैडम, ये भी बताएं कि उज़्मा कारदार ख़ानदान कौन है? ओह, यानी कि वो मेरे मियाँ की हिस्ट्री चाहिए तुम्हें। बड़ा फेमस ख़ानदान है। अच्छा। और इतना फेमस है कि जो मेरी बेटियां हैं दोनों, वो उन्होंने अभी तक अपना नाम नहीं चेंज किया। अच्छा। हाँ, वो कहते हैं कि हमने अपने फादर का नाम अपने नाम के साथ रखना है। इसमें देखें 2-3 बड़े आइकॉन्स थे, और राई फैमिली है। एक तो लेजेंडरी आपके क्रिकेटर वो हफीज कारदार। अच्छा। वो क्रिकेट में बहुत बड़ा नाम थे। पूरा स्टेडियम आप देखें उनका, एक पूरा इंक्लोजर उनके नाम पे है, और वो उससे फैमिली का नाम बहुत मशहूर हुआ इंटरनेशनल। फिर एक AR कारदार, पता नहीं आपने सुना कि नहीं, ये इनका बॉम्बे में स्टूडियो था। अच्छा। पहला स्टूडियो था इनका, और बड़ी मशहूर, इंडिया में अगर आप जाएं तो एवरीबडी नोज अबाउट हिम। अच्छा। वो मेरे हस्बैंड के ताया थे। अच्छा। तो इस तरह से फिर ये कारदार फैमिली जो है, सांदे की फैमिली है ये। और शायद कारदार थे वो भी स्टेट बैंक में थे। तो इस लाहौर से, अंदरून से ताल्लुक था? लाहौर अंदरून शहर से। अच्छा, अंदरून शहर से ताल्लुक था। तो अभी भी मैडम आप कभी अंदरून जाती होंगी तो कनेक्ट तो करती होंगी चीज़ों के साथ? मुझे तो बड़ा मज़ा आता है अंदरून शहर जाके। मैं तो वहाँ पे चिक्कड़ छोले और अच्छा, वो फूडी हैं आप? बिल्कुल फूडी नहीं। और मुझे वो जो छोटी छोटी इनकी वो जो ठेले लगे होते हैं ना, चाहे पेट खराब हो, डजंट मैटर। मुझे मजा बड़ा आता है। अच्छा। दाल रोटी बड़ी मजे की होती है। अच्छा, दाल रोटी। ज्यादा क्या पसंद है खाने में? सबसे ज्यादा क्या अच्छा लगता है खाने में, जो आपको सबसे फेवरेट डिश लगती हो? फेवरेट तो मेरी फिश है। अच्छा, फिश I है। love fish। अच्छा, फिश को पसंद? हाँ, मुझे फिश हर फॉर्म में बहुत पसंद है। अच्छा। सी फूड लवर हूँ मैं बेसिकली। अच्छा, सी फूड। लेकिन वो वेजिटेबल्स और फ्रूट्स, ये भी नट्स, वेजिटेबल्स। वैसे आपने फिटनेस भी बहुत अच्छी रखी हुई है, तो इसके पीछे क्या राज है? हाई मेंटेनेंस। राज ही राज है। नहीं, आज ये राज हम पूछेंगे आपसे। घर बैठ के कुछ नहीं मिलता। आपको निकलना पड़ता है, आपको एक्सरसाइज करनी पड़ती है, आपको खाने पीने का ध्यान रखना पड़ता है। फिर कहीं जाके देखो ना, जब आप कितना यंग होते हैं तो जो मर्जी करें, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता स्लोली एंड ग्रेजुअली यू बिकम हाई मेंटेनेंस, और फिर आपको हर चीज में ध्यान रखना पड़ता है। कितनी देर देती हैं जिम को आप? जी, जिम जाती हैं? जिम मैं बिल्कुल जाती हूँ। और कितना वर्कआउट कितना करती? क्योंकि प्रीवियसली हमने देखा कि आपकी वीडियो भी आई थी, कोई आपको चोट लगी थी। एक तो ये जो पता नहीं जो वीडियोस
तो वहाँ से जाहिर होता है कि आप सोशल मीडिया का यही तो मसला है सारा। नहीं, वहाँ से जाहिर होता है मजे की आपको बात बताऊं कि जब मैं हॉस्पिटल में गई, मेरी स्टिचेस वगैरह आए, तो मैंने अपने हस्बैंड को नहीं बताया ना। अच्छा। मैंने सिर्फ अपने बेटे को बुला लिया, मैंने कहा वो उसी ने मुझे सारा भी देखना है। तो इतने में वो वायरल हो चुकी थी और मेरे हस्बैंड को कोई मेरे ख्याल में 100 लोगों ने फोन, जी वो आपकी वाइफ को क्या हुआ? कहते हैं जी क्या हुआ है? मुझे तो नहीं पता उनको क्या हुआ है, क्योंकि उनको हमने बताया ही नहीं था अभी। फिर आपको तो एक सडन कॉल आई होगी, आप प्रिपेयर भी नहीं होंगी कि बताना भी है कि नहीं बताना, क्या हुआ था फिर? नहीं, मैंने अपने बेटे को बुला लिया ना, वो बिकॉज जाहिर है फिर मैं हॉस्पिटल गई, वहां पे स्टिचेस वगैरह, वो खून बहुत निकला, ओहो। सो उससे जाहिर है परेशानी थोड़ी होती है। तो वो मेरे साथ तो कुछ मीडिया के लोग थे, उन्होंने मेरे ख्याल में वो डाला है तो। अच्छा, ये भी बताएं कि वर्कआउट को टाइम आखिर कितना देती हैं आप? आपकी फिटनेस से लगता है कि आप स्किप नहीं करती? स्किप नहीं करना, ये दिस इज द की टू योर सक्सेस। मैं ज्यादा नहीं करती हूँ, लेकिन मैं रेगुलर हूँ। अच्छा। आधा घंटा कार्डियो करती हूँ। अब कार्डियो में या आप ट्रेडमिल कर लें, या साइकिलिंग कर लें, या स्विमिंग कर लें, या वॉक कर लें, इट डिपेंड्स। तो आई कीप ऑन चेंजिंग। सही। और आधा घंटा जो है ना वो मैं वेट ट्रेनिंग करती हूँ। अच्छा, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। क्या बात और है। सुबह उठ के 10-15 मिनट योगा, ये तो मेरे ताकि चलते फिरते रहे। चलते फिरते मैंने बताया ना, मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे नहीं होता फिर ये। ऐसे नहीं होता। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं कि आपकी कैसे रूटीन कैसे चलती है, दिन का आगाज कैसे करती हैं, किस तरह बच्चों को टाइम देते हैं? क्योंकि सियासत में जो लोग होते हैं मोस्टली मसरूफ रहते हैं, घर को टाइम देना बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, तो किस तरह से टाइम मैनेज करती हैं? दोस्तों के साथ जब बाहर जाती हैं वो कैसे मैनेज करती हैं फिर? सियासत में जब आप आते हैं तो बाकी सब चीजें जो है ना वो फारिग हो जाती हैं। अब मेरे हस्बैंड पहले सियासत में थे, तो मेरी उनसे मुलाकात ही नहीं होती थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो ठीक है, फिर मैं भी ज्वाइन कर लेती हूँ। मेरी भी मुलाकात तो कम से कम हो जाएगी। अच्छा, बच्चों को आदत पड़ गई है। अच्छा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे मेरे माशाल्लाह बड़े हैं, सो वो उनको पता है कि माँ बाप जो हैं कभी कभी नजर आएंगे, कभी नजर लेकिन वो दे आर हैप्पी इन देयर ओन लाइव्स एंड दे लुक आफ्टर अस, हमें बहुत ख्याल रखते हैं। बस वो ये है कि जो मैक्सिमम आपका जो टाइम होता है ना वो जाता सियासत में वो बड़ी मुश्किल से आप एक्सरसाइज का भी टाइम निकालते हैं, क्योंकि मेरा तो एक मीडिया का भी रोल है बीच में। तो अगर आपने 1-2 चैनल्स पे जाना हो तो वो भी 1-2 घंटे वो निकाल लें। तो अब तो वही सिचुएशन है कि ईद मुलाकातें होती हैं और बस पूरे इकट्ठे पूरी फैमिली एक डिनर कर लेती है, सारे वहां पहुंच जाते हैं। हालांकि मेरी लाहौर में फैमिली भरी हुई है, बट वो रिवाज ही नहीं रहा। आप इमोशनल हैं? इमोशनल मैं हूँ, लेकिन इस एक्सटेंट तक नहीं हूँ कि मैं बिल्कुल कंट्रोल ना कुछ कर सकूं। तो अगर वो एक इज्जत और वो जो आप की एक लगन और एक वो कॉज के लिए आप समझते हैं कि निकलें, वो उसको जब धचका लगता है ना तो बहुत तकलीफ होती है। तो अब मुझे मरियम नवाज साहिबा का मैं आई एम वेरी ग्रेटफुल टू हर कि उन्होंने मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी है कि मैं पाकिस्तान के पंजाब के लोगों की खिदमत कर सकूं। मुझे उन्होंने फोकल पर्सन बनाया है पोलियो एरेडिकेशन का, चीफ मिनिस्टर्स फोकल पर्सन। उससे मुझे याद आया कि मैंने बहुत तकरीबन 35 ज़िलों में मैंने फील्ड विजिट्स किए हैं। आप खासी एक्टिव नजर आई। साउथ में भी आप, साउथ में अब मैं साउथ में आती हूं कि आपके चैनल पे आज आपने जब इनवाइट किया तो मैंने दिल में सोचा कि ये तो वही चैनल है। मैं साउथ पंजाब कि किसी भी शहर में जाती थी तो सबसे ज्यादा जो बड़ा और देखा जाने वाला चैनल है वो रूही था। और मैं बड़ी इम्प्रेस हुई थी रूही से, क्योंकि बाकी चैनल वहां नजर ही नहीं आते, सिर्फ रूही नजर आता है। और अब मुझे माशाल्लाह आज पता चला है कि यू आर गोइंग नेशनल। बिल्कुल ऐसे और अब पूरे पाकिस्तान में ये आपका सिलसिला शुरू हो जाएगा। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू। और मैं देख रही हूँ कि नज़ीर चौहान साहब जो हैं बड़े प्रोफेशनल तरीके से उन्होंने सबको एंगेज किया है और बड़े आई विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू आप सो मच। आई एम श्योर यू विल डू वेरी वेल, क्योंकि जब एक प्रोफेशनल तरीके से आप एक शुरू करते हैं, यू डोंट कट एनी कॉर्नर्स, तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर वो चीज़ फिर सक्सेसफुल होती है। अच्छा मैडम, बजट आया है,
बजट को किस तरह से देखती हैं? दूसरा, आप ज़ाहिर सी बात है ख़वातीन जो हैं वो कहीं न कहीं से हम क्योंकि फ़ेडरल में तो देख रहे हैं कि जो सैनिटरी पैड्स हैं उनके ऊपर तजवीज़ दी गई है कि नहीं टैक्स नहीं लगाया जाएगा मज़ीद। तो पंजाब में और इस तरह, इसको आप किस तरह से देखती हैं? और ख़वातीन के लिए अगर आपको एक तब्दीली लाने का मौका मिले, कौन सी तब्दीली लेके आएँगी? देखिए, ये सारी जो जो फेडरल में जो टैक्स नहीं है वो यहाँ पे भी टैक्स नहीं होंगे। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हम अडॉप्ट कर लेते हैं फेडरल, जिस तरह तनख्वाहें हैं वो भी वही 7% रहेंगी। और इस तरह सबसे देखें जो मैंने आपको बताया ना कि जो 140 इनिशिएटिव्स हैं मरीम नवाज साहिबा के, वो बिला तफरीक, उसमें कोई तफरीक नहीं है जेंडर की, तो वो सब के लिए बराबर हैं। कोई भी प्रोजेक्ट हो, कोई भी इनिशिएटिव हो, उसमें सब बराबर हैं। ख़ास तौर पे वो धी नानी टाइप के जो, वो तो उसमें भी ज़्यादा हो, जो स्कॉलरशिप्स के प्रोग्राम हैं, लैपटॉप्स के, गेम्स को कितना फ़रोग़ दिया जा रहा है, स्किल्स डेवलपमेंट को कितना किया जा रहा है। तो एक जो ख़वातीन के लिए जो बल्कि सब के लिए वो होता है कि जी किचन जो उन्होंने चलाना होता है, वो इन्फ्लेशन भी आप देखें कि 38% से अब सिंगल डिजिट में आई है, अभी भी है, और गुजारा तो करना पड़ता है। लेकिन मरीम नवाज साहिबा की कोशिश यही होती है कि प्राइस कंट्रोल पे उनकी नज़र रहे, प्राइस कंट्रोल और पे हर चीज़ जो है वो मुनासिब कीमत पे लोगों को मिले, मुनासिब कीमत पे मिले। अभी हम जाते हैं नाज़रीन छोटी सी ब्रेक पे, ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ उज़्मा कारदार मौजूद हैं, उनके साथ गुफ्तगू भी बड़ी अच्छी चल रही है। अच्छा, आपने कारदार ख़ानदान का ज़िक्र किया पहले, वो तो आपके शौहर का ख़ानदान है, लेकिन वालदा की जानिब से जो आपकी साइड है वो कहाँ से हैं आप? लाहौर से ही हैं? कौन सा ख़ानदान है वो भी थोड़ा सा बताएं ताकि हमें पता चले कि आपकी पर्सनल लाइफ किस तरह की थी, बचपन कैसा था, किस तरह की आपका बचपन गुजरा है, कहाँ पे गुजरा है? मेरी वालदा की जो फैमिली है बड़ी वेल नोन फैमिली है, अब्दुल्लापुरी फैमिली। अच्छा। और जो मेरे नाना थे हाफिज़ अब्दुल्ला, वो इंडियन कंस्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर थे 1946 में। अच्छा। कायद आज़म के साथी थे और बड़ा कलीदी रोल उन्होंने प्ले किया था पाकिस्तान की क्रिएशन में। फिर जब पाकिस्तान बन गया तो अम्मी के जो चचा थे मियां नूरुल्ला, वो पहले पंजाब के फाइनेंस मिनिस्टर थे। और जब वो बने तो फाइनेंस मिनिस्टर, तो फिर सारी फैमिली इकट्ठी हुई और उन्होंने कहा कि अब इनको बिल्कुल अपनी कोई जो अपनी इनकम और कहाँ से घर चलाना है, इनको कोई फ़िक्र नहीं हमने करने देनी, हम फैमिली इसको लुक आफ्टर करेगी, ये ताकि पाकिस्तान की खिदमत कर सकें। तो ये वो जज्बा था जो हमारी फैमिली में, जो वैल्यूज़ जो हमें मिली। अच्छा, तो सियासत में मुझे लगता है फिर आप ऐसे नहीं आई। देखो ना, ये जरासीम बड़े पुराने ये बहुत पुराने। मेरे एक मामू थे, वो अल्लाह बख्शे उनको, तो उनकी डेथ हो गई है, मियां अताउल्ला। वो पीपल्स पार्टी में थे और मिनिस्टर थे रेलवेज के। तो उनका जब भी ये कैंपेन के लिए हम जाते थे ना, इलेक्शन कैंपेन के, तो मैं स्टेज सेक्रेटरी बनती थी। अच्छा। तो बड़ा मुझे मज़ा आता था। बहरहाल देखें, लेकिन शादी मेरी एक फ़ौजी से हो गई। अच्छा। और जब फ़ौजी से शादी हुई तो पता चला कि आप तो सियासत से आपको दूर रहना पड़ता है। तो वो फिर कुछ इतना जो पोर्शन था मेरी लाइफ का, वो बिल्कुल सियासत से अलहदा था। फिर जब मेरे हस्बैंड ने अर्ली रिटायरमेंट ले ली और हम आके लाहौर सेटल हुए, फिर हमने यहाँ पे ग्रास रूट लेवल से दोबारा शुरू की सियासत। अच्छा। और स्लोली एंड ग्रेजुअली फिर करते करते फिर आपके सामने। अच्छा, साथ में आपका एक ये भी तारुफ है कि आप टीचर थी या हैं? जी देखें, ये क्योंकि टीचर जो होता है वो एक सोसाइटी को शेप करने में उसका बड़ा वाइटल रोल होता है। आपको पता है कि मैं 25 साल एजुकेशन की फील्ड से मुंसलिक रही। अच्छा। मैंने 2018 में इसलिए छोड़ा क्योंकि मुझसे वो बैलेंस नहीं हो रहा था, क्योंकि सियासत का तो टाइम कोई नहीं होता। फिर मेरे स्टूडेंट सफ़र करते थे और वो मुझे जब देखते थे धरने पे ना, तो मुझे मैसेज भेजते थे, मैम आर वी हैविंग अ क्लास इन द मॉर्निंग। वो समझते थे कि ये तो बैठी हुई है पिंडी में, तो क्लास से छुट्टी। मैं पूरी रात सफ़र करके, डेबू में मुझे याद है मैं जाती थी। अच्छा। पूरी रात मैं सफ़र करके तो वापस आके सुबह अपनी क्लास लेती थी। तो ये फिर जब एक दफ़ा जब मैं एमपी जब बन गई तो फिर मुश्किल हो गया मेरे लिए ना। मुश्किल हो गया। तो एजुकेशन जो है वो उसमें
آئی تھنک اس سے بہتر کوئی پروفیشن نہیں ہے. پروفیشن. اچھا سیاست کو زیادہ maybe that is why I feel young کیونکہ میں youngsters کے ساتھ بہت رہتی ہوں. ایگزیکٹلی. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں کہ سیاست میں زیادہ آپ سمجھتی ہیں کہ آپ اچھا رول پلے کر رہی ہیں یا جب ٹیچنگ کر رہی تھی اس پروفیشن میں کر رہی تھی؟ میں نے جو بھی کیا نا لائف میں بڑے پیشن کے ساتھ, اچھا بڑے فل تھروٹل کیا. ادھر جب میں ہوتی تھی تو وہ بھی جناب تیل کا مچایا ہوا, ادھر آئے تو یہاں بھی تیل کا مچایا ہوا. مطلب کوئی چیز جو ہے نا وہ ایک طبیعت ہوتی ہے نا کہ بندہ اگریسو وہ ہوتا ایک ہے. موٹیویشن, ایک اپنے اندر وہ جو ایک ایکٹیونیس ہوتی ہے وہ کیسے لے کے آتی ہیں؟ کیونکہ بہت سے لوگ تو ٹائرڈ ہو جاتے ہیں کبھی نہ کبھی, تو کہتے ہیں کہ یار بس اب بس ہو گئی ہے. اللہ کا کرم ہے, یہ اللہ کا کرم ہے. اینڈ دین مے بی آئی گرو اپ ود بوائز. اچھا میرے 3 بھائی ہیں, تو بس درختوں پہ چڑھتے اور کرکٹ کھیلتے بڑے ہو گئے. اور پھر غالباً آئی تھنک میں چونکہ ہاسٹل میں بھی رہی ہوں, کیونکہ میرے فادر بھی آرمی میں تھے, تو ہاسٹل میں پھر یو لرن ٹو سروائیو آن یور اون. اس میں پھر آپ کو کانفیڈنس بھی آتا ہے. مری کانوینٹ میں میں وہاں سے میں نے سینئر کیمبرج کیا تھا. پھر میں کینیڈ میں تھی 4 سال. تو وہ سارا ہاسٹل میں رہ کے نا تو آپ کو پھر آ جاتا ہے. اچھا دوسرا یہ بھی بتائیں, کیونکہ آصفہ بھٹو بھی سیاست میں ہیں, مریم نواز بھی سیاست میں, ایسی اور بھی بہت سی خواتین سیاست میں ہیں, آپ بھی سیاست میں ہیں, تو خواتین کو سیاست میں سب سے زیادہ چیلنج کون سا سامنے آتا ہے؟ دیکھیں کوئی خاتون جو ہے وہ سیاست نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کی فیملی سپورٹ نہ ہو. اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے دیکھ کے کہ آج کل ینگ لڑکیاں جو ہیں جن کی بھی شادی بھی نہیں ہوئی ہوتی, اینڈ دے آر آلسو یو نو آؤٹ ان دا فیلڈ, اور وہ سیاست میں حصہ لے رہی ہیں. تو اب ٹائمز آر چینجنگ. ہمارے زمانے میں سیاست کو اتنا اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا, بہت کم خواتین ہوتی تھی سیاست میں. لیکن جب سے یہ ریزرو سیٹس کا سلسلہ چلا ہے تو بہت, اور خاص طور پہ جو لوکل گورنمنٹ کی جو اس میں بہت گراس روٹ لیول سے خواتین نے آنا شروع کیا, کاؤنسلر لیول سے, اور وہ ایک نرسری ہوتی ہے سیاست کی. تو یہ اب آپ دیکھیں کہ اس وقت اگر اسمبلی میں آپ نظر دوڑائیں تو یو ول فائنڈ اسکورز آف ویمن, کیونکہ وہ ریزرو سیٹس پہ بھی آئی ہوئی ہیں, الیکٹڈ سیٹس پہ بھی آئی ہوئی ہیں, مائنورٹیز کی سیٹس پہ بھی آئی ہوئی ہیں. تو اب ہماری ریپرزنٹیشن جو ہے نا اچھی خاصی ہے پارلیمنٹ میں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ ابھی بھی جو کی ڈیسیژن میکنگ رولز ہیں اس میں ہمیں ریپرزنٹیشن زیادہ چاہیے. فار ایگزامپل کیبنٹ ہے, کیبنٹ میں اگر آپ دیکھیں تو ریشیو خواتین کا کم ہے. اور لیکن ایک ہمارا ایکٹ تھا فیئر ریپرزنٹیشن ایکٹ 2014 کا, اس کے بعد سے اب آپ دیکھیں کہ جو بیوروکریسی میں بہت ساری سیکرٹری لیول پہ آپ کو خواتین نظر آئیں گی, وہ اس میں ان کو ایک اپرچونٹی ملی آگے آنے کی. تو یہ چیزیں جو ہیں سلولی اینڈ گریجولی آئی تھنک وی آر موونگ ان دا رائٹ ڈائریکشن. لیکن ہمیں ابھی ایک سیف اور ڈگنیفائڈ ورکنگ پلیس کا جو ایک کانسیپٹ ہے یہ نچلے لیول تک لے کے جانا ہے. اس کی بہت زیادہ ضرورت بھی ہے, بہت ضرورت ہے اس میں, کیونکہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ابھی 22% ورک فورس ہے پاکستان کی. بیچاری کدھر ہیں باقی خواتین؟ ان کو بھی ہم نے وہ دیکھیں نا, وہ جو اگر گھر سے نکلیں اور وہ کہیں کہ جی ہمیں بس اسٹاپ پہ کوئی ہمیں ٹیز کرے گا یا ہمیں تنگ کرے گا یا کوئی ہمیں مارکیٹس میں چھیڑ چھاڑ کرے گا, وہ اگر سیف نہیں فیل کریں گی. اسی لیے دیکھیں نا یہ ورچوئل پولیس اسٹیشنز ہیں, پینک بٹنز ہیں, مریم صاحبہ نے جو بھی کروائے ہیں, وہ بچیوں کو سیکیورٹی کی فیلنگ. اور یہ جو یہ آپ کی ویمن پروٹیکشن ایپ ہے, یہ اس کے متعلق بھی میں جب جاتی ہوں یونیورسٹیز میں نے ٹریننگ ورکشاپس میں نے کروائی تھیں, تب میں کہتی تھی نا کہ کس کو پتہ ہے کہ یہ ایپ ایک حکومت نے بنائی ہوئی ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے, ہارڈلی 5% کو پتہ ہوتا تھا. تو یہ چیزیں آپ ہماری خواتین کو اور بچیوں کو اگر پتہ ہوں گی تو وہ زیادہ کانفیڈنس کے ساتھ نکل سکیں گی باہر. اچھا تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سا سیکٹر ایسا ہے جو ابھی اگنور ہوا ہے اور خواتین کے لیے اس سیکٹر میں کام ہونا چاہیے؟
कौन सा भी क्या हुआ है? कोई सेक्टर ऐसा आपको नज़र आता है कि जिस पे अभी भी काम की ज़रूरत है और आपको लगता है कि ये इग्नोर हो रहा है, इसके ऊपर ख़वातीन के लिए इक़दामात मज़ीद करने चाहिए? देखिए मैं तो ये बिलीव करती हूँ व्हाटएवर अ मैन कैन डू अ वुमन कैन डू बेटर. तो द स्काई इज द लिमिट. और अब कोई फिजिकल पावर तो नहीं होती ना, ये Physical. ब्रेन पावर है सारी. एग्जैक्टली. तो किसी भी आप सेक्टर में आप देख लें, वहाँ पे औरत जो है वो अपना मुकाम बना सकती है. चाहे वो सियासत हो, चाहे वो मल्टी नेशनल हो, कोई भी प्रोफेशन हो. चाहे वो एग्रीकल्चर में. आप हैरान होंगी कि 70% जो हमारी लेबर फोर्स है वो ख्वातीन पे मुश्तमिल है. दे कैन मेक एक्सीलेंट फार्मर्स आल्सो. दे कैन मेक लेकिन मैडम एक्सीलेंट. उसके ऊपर भी वेजेस का बड़ा प्रॉब्लम होता है, उजरत मर्दों के मुकाबले में बराबर नहीं दी ये जाती. देखें ना, अब ये यहाँ पे हुकूमत हैज टू स्टेप इन हम्म. कि उजरत जो है उनको वो वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए. अगर एक औरत मेहनत, और उसमें सबसे जो आपने जो सवाल मुझसे पूछा, कि मैं ये कहूँगी कि जो सोशल प्रोटेक्शन है वो देनी लाजमी है ख़वातीन को, कि वो रजिस्टर्ड हों. अगर किसी फैक्ट्री में भी काम कर रही हैं, किसी घर में भी काम कर रही हैं, तो उनको सोशल सिक्योरिटी नेटवर्क में होना चाहिए. उससे फिर वो अभी तो आपको मैं क्या बताऊं कि काफ़ी सारी ऐसी ख़वातीन हैं जिनके आईडी कार्ड भी नहीं है. आईडी कार्ड भी नहीं तो है. देखें ना, तो अभी हमने बहुत, हमारा सफ़र हमने और आगे तय करना है. और अभी भी हमें हम ये नहीं कह सकते कि हमने बहुत कुछ कर लिया है. हम कोशिश कर रहे हैं, कोशिश कर लेकिन अभी हमें और मज़ीद करना है. मज़ीद करना है. अच्छा, अगर आपको एक ख़वातीन के लिए कोई एक तब्दीली या एक कुछ अख्तियार दिया जाए, कोई कुछ करने के लिए, तो आप क्या करेंगी? उनको आप इंडिपेंडेंस दें, स्पेस दें. वो जो करना चाहती हैं लाइफ में उनको करने दें. कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कि एक बच्ची ना कर सके. उनके ख्वाबों को आप क्रश ना करें. क्रश ना करें. शादी इज़ नॉट द एंड ऑफ लाइफ. अब एक जो बच्ची है उसमें इतना पोटेंशियल है कि वो सीएम भी बन सकती है. वो कुछ भी, सीएम साहिबा यही मिसाल देती हैं, वो कुछ भी कर सकती है. अगर वो, मैंने ये देखा था कि बहुत सारी बच्चियों को बाहर जाने के लिए स्कॉलरशिप्स मिलते हैं, लेकिन उनको इजाज़त नहीं मिलती है जाने की. क्या वजह है? ऐसे नहीं होना चाहिए. तो बच्चियों को दे शुड बी एबल टू फॉलो देयर ड्रीम्स. और वो एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनेंगी. आपके मुल्क की इकॉनमी जो है वो उससे मजबूत होएगी. तो उनको आप स्पेस दें और उनको मतलब पीछे की तरफ ना खींचें. अभी मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है. नाज़रीन, अभी हम जाते हैं छोटी सी ब्रेक पे. ब्रेक से वापस आएंगे तो कॉन्वर्सेशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे. हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाज़रीन. हमारे साथ उज़्मा कारदार मौजूद हैं, इनके साथ कर रहे हैं हम गुफ्तगू. अच्छा मैडम, आपने जिक्र किया कि आपने हॉस्टल लाइफ भी गुजारी है. तो जी बिल्कुल. हॉस्टल लाइफ कैसी थी आपकी? बड़ी खौफनाक थी. खौफनाक थी या एंजॉय किया था आपने? एक वो रेड हॉस्टल होता था हमारा वहाँ पे किनेड में. तो वहाँ पे हमें यही डराया जाता था कि यहाँ पे गोस्ट होते हैं. अच्छा. बस हॉस्टल लाइफ जो है वो उसके कुछ प्लस पॉइंट्स होते हैं, कुछ नेगेटिव भी होते हैं. मुश्किल होता है. पेरेंट्स आपको पता है पैम्पर करके घर में रखते हैं. आपको अपनी मर्जी से उठना, सोना, खाना, लेकिन वहाँ पे आपको एक डिसिप्लिन और एक रूटीन फॉलो करनी पड़ती है. और अच्छा पॉइंट ये होता है कि आप में कॉन्फिडेंस आता है. आप इंडिपेंडेंट एक तरीके से रह सकते हैं. एक्सपोजर आपको ज़्यादा मिलता है. नन्स थी हमारे ज़माने में और उनसे बड़ा कुछ हमने सीखा भी. सही. अच्छा, नहीं तो कभी ऐसा कोई वाकया आपको याद हो अपनी लाइफ का, हॉस्टल का, कि अच्छा एक याद है. वो शेयर क्या मुझे आज याद करवा रही हो तो भूली में से ही याद है. हाँ, मेरी एक फ्रेंड थी, उसकी मदर हमें ले गई मरी कॉन्वेंट से ना संडे के दिन. अच्छा. कि डे स्पेंड करने के लिए ये 5 लड़कियां. तो वो इजाज़त मिल गई, हम चले गए. अच्छा, वहाँ से जनाब हम लोग मरी से हम चले गए इस्लामाबाद क्लब. अच्छा. उन्हीं की गाड़ी में बैठ के वहाँ पे हमने खाना पीना आगे पीछे करते कराते वापसी भी हमारा टायर भी पंक्चर हो गया. तो हम लेट हो गए. अच्छा. वापस आते
लो जी वापस जब पहुंचे स्कूल तो वो इनका एक फिक्स टाइम होता है ना कि आपने 6 बजे तक वापस पहुंचना है, वो आप कट ऑफ टाइम है। तो हमें रात के 9 बज गए थे। वो तो जी जो नन्स ने फिर जो हमारी जिंदगी अजाब बनाई, अगले दिन सारों के पेरेंट्स को बुला लिया आप अपने बच्चों को ले जाएं, इनको हम एग्जाम के लिए बैठने नहीं देंगे, इन्होंने ये किया वो किया ये किया। मैं की पिंक कार्ड्स हमें दे दिए। अच्छा, पिंक कार्ड्स होते थे ना वो, जब आपको सजा देनी होती थी। तो ये वाकया जो है मुझे याद है, बड़ी तौबा ताइब की दोबारा। अच्छा, फिर उसके बाद आपने जाने की कोशिश की दोबारा? नहीं तौबा करो फिर जाने की, फिर माँ बाप ने छितर परेड की। अच्छा, पेरेंट्स की जानिब से क्या कहा गया? कुछ कहा गया था? गुस्सा? पेरेंट्स बड़े परेशान ज़ाहिर होते हैं कि जनाब वो पूरी स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन आपको बुला ले, आपकी क्लास ले, तो पेरेंट्स बेचारों ने क्या कहना है, उन्हें परेशान ही होना है ना। परेशान ही होना है। और वो मरी कॉन्वेंट वाज द मोस्ट एक्सपेंसिव एजुकेशन इंस्टीट्यूशन फॉर गर्ल्स। अच्छा, दूसरा अभी भी बल्कि वहाँ पे इतना मुश्किल था कि वो मेरी अम्मी जब लेने गई ना एडमिशन, तो वो नन कहती है कि आपने अपनी जब बेटी पैदा हुई थी तब आपको रजिस्टर कराना चाहिए था। अच्छा, थोड़ा सा अभी अब बात करते हैं पाकिस्तान सबसे पहले। जाहिर क्या सी बात है, हाँ, दिल खुश कर दिया। हाँ जी, बिल्कुल। तो अभी हम बात करते हैं सबसे पहले पाकिस्तान। आजकल हमें कहीं ना कहीं देखने को मिलता है कि नौजवान नस्ल एक पर्सनालिटी के उसमें नशे में पड़ जाती है कि फ़लाँ बंदा है तो हमें यहीं एक इस चीज़ से निकाल दे सकता है, और पाकिस्तान को कहीं ना कहीं पीछे छोड़ देते हैं। ये नज़र आ रहा है आजकल। युसरा, मैं जो यूथ है ना उनको इसलिए नहीं ब्लेम करूँगी क्योंकि उनकी बहुत बुरी तरह ज़ेन साजी की गई है। बार बार आप जब झूठ बोलते रहें, ठीक है, और एक बार बावर कराते रहें एक चीज़, तो वो जो अगला बंदा है जो कि आप में यकीन रखता है, उसका अपना दिमाग का जो थिंकिंग प्रोसेस है वो तो डिस्टर्ब हो जाता है ना, वो ख़त्म हो जाता है। फिर वो वहीं पे कहीं फंस जाता है, और आप जो उसको फीड करते जाते हैं ना वो उसको समझता है कि आप सच कह रहे हैं। तो ये जो है मेरे ख्याल में कि you can fool some of the people some of the time but not all the people all the time। तो अब ये जो आप देख रहे हैं, अब मैं तो लोगों से ये कहती हूँ कि आप मेरी मिसाल ले लें, मुझसे ज़्यादा तो आपने अपना वक़्त नहीं दिया होगा ना, ठीक है, एक पार्टी को, और मुझसे ज़्यादा तो आपने वो स्ट्रगल नहीं की होगी। तो अगर मेरी आंखों पर से पट्टी उतरी है और मुझे हकीकत नज़र आनी शुरू हो गई है, तो मेरे ख्याल में आप लोगों को सोचना चाहिए कि क्या वजह थी, क्योंकि कोई ऐसे तो नहीं छोड़ के जाता ना पार्टी को, कोई वजह, बहुत कोई सीरियस कोई वजूहात होती हैं तो बंदा छोड़ता है। कहीं ना कहीं अभी भी आपके दिल में लगता है कि दुख है? नहीं, देखें ना, हमारे लिए, मेरे दिल में पाकिस्तान के लिए मोहब्बत है। पाकिस्तान कम्स फर्स्ट। और जब मैं देखती हूँ कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ लोगों की ज़हन साजी कर रहे हैं, कहना कि जी IMF के दफ्तर के बाहर बैठ के प्रोटेस्ट करो, फिर इनके अपने लोग जो हैं वो हर अपने इदारों के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया में कैंपेन्स चला रहे होते हैं। इनको शर्म तो आती नहीं है बिल्कुल, क्योंकि जितनी ये घटिया कैंपेन चलाएंगे इदारों के ख़िलाफ़ उतनी इनको शाबाशी मिलती है। तो इसलिए ये चीज़ें जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाती हैं, उनको मुझ जैसा बंदा जो है, मैं तो उस लानत भेज सकती हूँ, उससे कम कोई बात नहीं। और ख़ास तौर पे इंटरनेशनली अगर आप अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, तो अब अल्लाह ताला ने इनकी जो सारी ये जो चूरन बेचते थे वो वैसे ही दुकानें बंद हो गई हैं इनकी, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त एक सेंट्रल रोल, एक की रोल प्ले कर रहा है एक वर्ल्ड स्टेज पे। बिल्कुल ऐसे और पूरी दुनिया में पाकिस्तान को सराहा जा रहा है। पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं, फील्ड मार्शल हैं, हमारी जो कौम है, हमने एक बहुत बड़ा मार्का जीता, फिर मार्का हक के बाद मार्का अमन जीता, और आज देखें जिस तरह से वो साइन हुआ है डॉक्यूमेंट, उसमें भी पाकिस्तान को हर कोई सराह रहा है। तो अब ये इनको हजम नहीं हो रहा, अब ये क्या बात करें पाकिस्तान के खिलाफ। अच्छा मैडम, सियासत पे बड़ी सख्त बातें हमने की हैं, अब थोड़ी सी आपकी लाइटर साइड भी देखते हैं, क्योंकि आप खूबसूरत तो हैं ही, पोएट्री से तो थोड़ा बहुत लगाओ। तो आप कह रही हैं, मैं नहीं समझती अपने आप को। अच्छा, पोएट्री से थोड़ा बहुत लगाओ तो होगा, कोई शायरी या कोई सॉन्ग गुनगुनाती होंगी? नहीं, बिल्कुल, आई एंजॉय
all kinds of music and poetry بھی ظاہر ہے وہ تو ایک فوڈ فار دا سول ہے, لیکن مجھے نثر میں زیادہ اچھا ہاں نصب. سو مجھے بایوگرافیز بڑی پسند ہیں. اچھا اور آئی واز اے اسٹوڈنٹ آف لٹریچر, تو پھر کیٹس اور بائرن اور شیلے وغیرہ بھی پڑھا ہوا ہے, میر تقی میر بھی اور غالب وہ بھی پڑھنا پڑا تھا سارا. اچھا لیکن یہ ہے کہ جو ہمارے ریولوشنری پوئٹس ہیں وہ ان کی بھی, اور علامہ اقبال وہ تو ایک ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہیں. سو اس لیے میوزک تو ہر حال میں میوزک پسند ہر ہے, حال میں پسند ہے. لیکن اب کس کو سیاست سنتی میں ہیں؟ آ کے نا, سیاست میں آ کے تھوڑا کم پسند رہ جاتی ہے, کیونکہ اچھا سنتی کس کو ہیں سب سے زیادہ؟ میں ہاں مجھے ریمکسز پسند ہیں, اور مجھے کوئی ایک سنگر جو آپ کو بہت کلاسیکل اچھا پسند لگتا ہے؟ ہیں. مجھے عاطف اسلم بڑا پسند ہے. اچھا عاطف اس کی پسند. آواز بڑی اچھی مجھے لگتی ہے. اچھا عاطف کو سنتی ہیں, وہ انجوائے کرتی ہیں. ہاں. اچھا تھوڑا سا ابھی ہم اس طرف آتے ہیں کہ ایک لفظ میں آپ نے پرسنالٹی کے بارے میں بتانا ہے, ٹھیک ہے؟ میری پرسنالٹی نہیں میں نام لوں گی اور آپ نے اچھا اچھا آپ پوچھیں describe- گی. ہاں جی. اچھا اچھا. عمران خان, لوزر. مریم نواز, ڈوئر. اوکے, حسن نثار, پرسیپٹیو. بلاول, اپ کمنگ بٹ a bit rash. ہینا پرویز بٹ, she is a sincere person. اچھا اوکے. بشرا بی بی, اللہ معافی. اچھا جی. اس کے بعد ہمارے پاس کوئی نہیں بچے ابھی. اچھا بس ٹھیک. اور یسرا. اچھا لیں یسرا کے بارے میں بھی آپ کچھ بتا ہی سکتی ہیں. گڈ ہوسٹ. تھینک یو تھینک یو. اچھا اب لاسٹ پہ ہم ٹائم ختم ہو گیا ہے, تو ان خواتین کے لیے جو اپنی کریئر کا آغاز کرنا چاہتی ہیں, سیاست میں آنا چاہتی ہیں, یا کسی بھی پروفیشن کو جوائن کرنا چاہتی ہیں, ان کے لیے کوئی آپ پیغام دینا چاہیں؟ فالو یور ڈریمس, دا اسکائی از دا لمٹ. آپ جو کرنا چاہتی ہیں, آپ پائلٹ بننا چاہتی ہیں, آپ سائنٹسٹ بننا چاہتی ہیں, آپ انجینئر بننا چاہتی ہیں, آپ آئی ٹی میں کچھ کرنا چاہتی ہیں, آپ سی ایم بننا چاہتی ہیں, آپ اپنے آپ کو فوکسڈ رکھیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت صلاحیتیں دی ہیں, اور جو بھی آپ کو کہتا ہے نا کہ آپ یہ نہیں کر سکتی, اس کو تو بالکل زندگی سے آپ فارغ کر دیں, کیونکہ آپ سب کچھ کر سکتی ہیں. بس اللہ پہ آپ اعتماد رکھیں اور اپنی صلاحیتیں جو ہیں اس کو بروئے کار لائیں. بروئے کار لائیں. عظمیٰ کاردار آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنی ہوسٹ یسریٰ بلوچ کو السلام علیکم پاکستان سے دیجیے اجازت, پھر ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.